अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। क्या हाल है, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक है। आज मैं आपसे सवाल करूंगी आपकी हॉबीज़ के हवाले से। क्या है आपकी हॉबीज़, क्या मशगले हैं आपके? मेरा मशगला जो है वो बातें करना है। मेरा मशगला एक ज़माने में आर्ट से रिलेटेड था, थोड़ी स्केचिंग करना, पेंटिंग्स करना। मेरा मशगला घूमना फिरना। हर किसी के अलग अलग मशगले होते हैं। सो अगर आप अपने किसी भी जानने वालों से पूछेंगे तो कोई कहेगा मैं गोल्फ़ खेलता हूँ, या मैं क्रिकेट खेलता हूँ, फुटबॉल खेलता हूँ, ड्रामे देखता हूँ, टीवी देखता हूँ। मतलब अलग अलग किस्म के मशगले होते हैं। गाना गाता हूँ या गाना गाती हूँ, घूमना फिरना, ये सब मशगले आते हैं जहन में। लेकिन कभी आपने नोट किया है कि कुछ ख़वातीन के मशगले क्या होते हैं? उनका मतलब बहुत सारी ख़वातीन जो पड़ोस में रहती हैं, हम उनको अलग अलग न्यूज़ चैनल्स का नाम दे देते हैं। मुझे याद है हमारे बचपन में एक आंटी होती थी जो हमेशा ना अपार्टमेंट के जो खिड़की है उस पर टंगी रहती थी। मैं सुबह कॉलेज जाऊँ तब वो टंगी हुई हैं, मैं सुबह दोपहर कॉलेज से वापस आऊँ तब, शाम में खेलने पिट्टू बारी खेलने जाए तब भी वो खिड़की पे। उनके पास और कोई मशगला नहीं था। उनका मशगला ही यही था कि किसके घर में क्या चल रहा है, बस ये उनको अब्जॉर्ब करना था। वो वहीं खड़े हो के पूरी ऑब्जर्वेशन लगाती थी, और फिर उनके पास जब वो मवाद जमा हो जाता था, फिर वो बैठ कर ख़वातीन की जब बैठक लगती थी तो उसके अंदर उनके पास से जो न्यूज़ निकलती थी, तो हम उन्हें BBC का नाम देते थे कि भाई BBC है, BBC, इनके सामने ज़रा बच के रहना। बहुत सारी सच्ची, बहुत सारी झूठी, बहुत सारी बनाई हुई ख़बरें उनके पास से शाया होती थी। और इस तरह मुझे ये समझ आया कि ख़वातीन का मशगला ये भी हो सकता है। मर्द हज़रात भी वैसे कम नहीं होते, लेकिन उनके पास टाइम नहीं होता खिड़कियों पर टंगे रहने का। सो खैर है, मशगला तो मशगला है ना। किसी को अगर इससे राहत मिलती है तो ठीक है। एक दूसरे की ख़बरें इधर उधर, गॉसिप, दिल हल्का करना, अपने घर की बात। मैंने पहले भी अपने शो पे ये बताया था कि बजाय इसके कि घर में कोई बात हुई और आपको किथार्स करना है, तो बजाय इसके आप अपनी अम्मी से या अपने अब्बू से या बहनों से बात करें, अपने मियाँ की, अपनी सास की, और फिर उनका दिल ख़राब करें। उससे बेहतर है किथार्स करने के लिए आपकी दोस्तें या आपकी पड़ोसनें बेस्ट रहती हैं। उसकी रीज़न ये है, किथार्स तो करना है। इंसान अगर दिल में ही सारे तकलीफ़ें, दुख, सारा किथार्स छुपाए रखता है तो वो ब्लड प्रेशर का मरीज़ बन सकता है और बहुत सारे उसको बीमारियाँ हो सकती हैं। सो किथार्स ज़रूरी है, मगर किससे करना है, कौन है राइट पर्सन, ये आपको सोच समझ के करना चाहिए कि आपकी सारा गुबार निकल आए और आप हल्का फील करें, या फिर आपको अच्छे अच्छे मशवरे भी मिल जाए। तो आज ख़वातीन कर रही हैं किथार्स। मैं मौका दे रही हूँ उनको, सही वाली मैके वाली बन रही हूँ, सही वाली दोस्त सहेली बन रही हूँ। और मेरे साथ साथ अकेली नहीं हूँ मैं, क्योंकि मुझे शायद मैं अकेले शायद उनको वो मशवरे नहीं दे सकूँ जो मेरे साथ एक्सपर्ट्स उनको मशवरे देंगे। चाहिए ना उनको मशवरे। उन्होंने ज़िंदगी को हमवार करना है। किसका दिल नहीं चाहता कि वो स्मूथ लाइफ गुजारे। सो अगर वो स्मूथ लाइफ हमारे इस प्रोग्राम के ज़रिए अगर हो सकती है तो वेल एंड गुड। दो समझदार सेलिब्रिटी गेस्ट यहाँ मौजूद होंगे मेरे हेल्प करने के लिए, आपके मशवरों के लिए, आपको थोड़ा थोड़ा समझाने के लिए। और फिर मेरे पास एक्सपर्ट्स की राय भी बहुत ज़रूरी मैटर ज़ाहिर है वो रखती है कि जो पढ़ कर आए हैं, जिनको पूरा दुनिया के हवाले से दुनिया की साइकोलॉजी पता है, उनका भी होना आज शो पे बहुत ज़रूरी है, ताकि हम आपको सही वाली हेल्प कर सकें और आप हमें नादान दोस्त ना कहें। छोटी सी ब्रेक के बाद रहिए हमारे साथ। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, वेलकम बैक। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। मैं हूं ना आपके लिए भाई, आपकी कितार सुनने के लिए और उन सब चीज़ों का हल निकालने के लिए। मैं इतना बड़ा बोझ अपने कंधों पे नहीं ले सकती थी, तो मैंने कहा ज़रा दो समझदार सेलिब्रिटीज़ को बुलाया जाए यहाँ, हम सब सर जोड़ के मिल बांट के कोई ना कोई मशवरा तो यहाँ से निकाल के आपको दे ही सकते हैं। ज़ाहिर है ऑब्जर्वेशन भी होती है, और ये वो ख़वातीन हैं जो मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, जिसमें से तो एक साइकोलॉजिस्ट हैं, एक्सपर्ट हैं, और ज़ाहिर है उनका एक्सपीरियंस है, उनका काम ही यही है। किरण जावेद हमारे साथ हैं जो क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं और एडिक्शन थेरेपिस्ट भी हैं। साथ मेरे हैं जी सबा फैसल, जिनको सब जानते हैं, हमेशा जो बात करती हैं पते की करती हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक है, आप बताइए। बस अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने कहा हम अपने मसले तो सुलझाते हैं, आज क्यों ना हम दूसरों की भी हेल्प कर सकें, बहुत ज़रूरी है, बहुत मशवरों से। और फिर मेरे पास है शर्मीन अली। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हो?
بالکل ٹھیک اور تھوڑی سی ایکسائٹیڈ بھی ہوں. یہ بڑا انٹرسٹنگ لگ رہا ہے مجھے ہمارا محلہ آج, ہے نا. ہاں بہت اچھا. کبھی ایسا ہوا ہے کہ کبھی تمہاری کوئی محلے کی یا کوئی کزن تمہارے پاس آ کے مشورے لینے آئی ہے, اپنا کتھارس کرنے آئی, کبھی ایسا ہوا ہے؟ آنیسٹلی اگر آپ میری دوستوں سے پوچھیں گی نا, اینڈ آئی ایم ناٹ جسٹ سیئنگ دس کیونکہ میں نیشنل ٹیلی ویژن پہ بیٹھی ہوئی ہوں, کسی کو بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے آئی ایم دا فرسٹ پرسن دے کال, کیونکہ لوگوں کو لگتا ہے کہ میں بہت سمجھدار. دیکھو ہماری کیسی آنکھ ہے نا. ہاں ماشاءاللہ. مطلب ہمیں جب شو میں سیلیبریٹیز سوچ رہے ہوتے ہیں کیا کرے, تو ہماری اس کا مطلب صحیح آبزرویشن ہے. ایکچولی ندا ہمیں کتنے لوگوں سے ملنا ہوتا ہے, اتنے ذہن پڑھتے ہیں ہم, اور ہر روز ہر طبقے کے لوگوں سے جب ہم ڈرامے میں یا اس طرح کے شو میں آتے ہیں تو کتنے لوگ ہیں جن سے ملتے بھی ہیں, پھر آپ لوگ بہت سارے کیریکٹرز پلے بھی کرتے ہیں. تو جو سارا اسکرپٹ ہے اس کا آخر یہ وہ لائف ہے, یہ وہ لائف ہے جو آپ کو پتا ہے شروع سے آخر تک اینڈ کیا ہونا ہے. ہمیں اپنی زندگیوں کا تو نہیں پتا, لیکن وہ جو کیریکٹرز ہم پلے کر رہے ہوتے ہیں ان کا ہمیں A to Z پتا ہے. بالکل. سو ریڈی ہیں آپ کرن ہمارے پاس, آپ پہلی دفعہ. بلکہ میں چیز میں ایڈ کروں گی کہ جو ایکٹرز ہیں وہ سینسٹیو ہوتے ہیں, بیکاز دے پلے سو مچ ڈیپ کریکٹرز, تو وہ جب تک اپنے اندر حساسیت نہیں رکھیں گے تو وہ سمجھ نہیں پائیں گے. تو ہیٹس آف ٹو یو گائز, جو آپ لوگ ماشاءاللہ اتنے اچھے کیریکٹرز پلے کرتے ہیں. ان لوگوں کی آبزرویشن بہت اسٹرانگ ہوتی ہے. بالکل. اور آپ اتنے لوگوں سے ڈیل کرتی ہیں, ان کو صحیح کرتی ہیں, تو میں نے کہا پھر مشورے گائیڈنس دیتی ہیں. مشورے ہوں تو صحیح ہو نا, پھر ایسے والے مشورے نہیں دیں گے. جب اب کامبو مجھے اچھا لگا ہے نا. ہاں سو آئیے شروع کرتے ہیں. کس کو کیا بتانا ہے, دل کے پھپھورے پھوڑنے. ویلکم کرتی ہوں بھائی. میں کون ہے میرے پاس, کس سے پہلے بات کروں؟ ہاں بھائی, کون سی والی؟ ہاں بھائی تم بتاؤ ذرا, کیا نام ہے میرے سے سن لیں بہن. بس میں تو جو نا دنیا کی بڑی دکھی عورت ہوں. بھائی میرا تو مسئلہ یہ ہے کہ میرے جو ہسبینڈ ہے نا, ان کے میں پیچھے لگی رہتی ہوں کہ بھائی الگ گھر لے لیں. دراصل میں رہتی ہوں سسرال میں, میرے ساتھ ساس بھی ہیں, دیور بھی رہتے ہیں, ایک نند بھی ہیں, اور میری شادی کو کافی عرصہ ہو گیا ہے. بچے ہو رہے میرے بڑے. اب جو نا 3 چھوٹے چھوٹے سے کمرے ہیں, اب اس میں دیور بھی ہیں رہتے ہیں, ایک روم میں دیور ہے, ایک روم میں ہوں, ایک میں ساس ہیں, پھر نند بھی ہیں, تو وہ ہم لوگوں کو پورا نہیں پڑتا. بچے کتنے ہیں آپ کے؟ بچے ماشاءاللہ 2 ہیں میرے. 2 ہیں اور وہ ماشاءاللہ بڑے ہو رہے ہیں. تو آپ کو الگ کمرے کیا؟ مجھے الگ روم بھی چاہیے. الگ روم تو ہے ہی نہیں گھر کے اندر. ہمیں ان سے کہتی اتنا عرصہ میرے تو بچے سب ایک ہی روم میں سوتے ہیں, اور جو نا اتنا عرصہ ہو گیا, میں کہتی ہوں ہمارا تو کافی ٹائم گزر گیا نا اس گھر کے اندر, آپ دیور کو رہنے دیں ادھر, اب آپ جو نا الگ گھر لیں. اب وہ سنتے ہی نہیں ہے میری, کہتے میں نہیں افورڈ کر سکتا, اور جو نا بس رہنا تو ساتھ ہی ہے, کیونکہ جو نا جب تک میری امی ہے میں تو اس گھر کو کبھی بھی نہیں چھوڑوں گا, اپنی امی کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا. تو ہم کہتے ہیں چلیں آپ گھر چینج کر لیں, امی کو ساتھ لے لیجیے گا, دیور کو یہیں چھوڑ دیجیے گا. نند کی تو شادی ہو جائے گی, لیکن سنتے ہی نہیں ہے. میں تو بہت پریشان ہوں, مجھے سمجھ میں نہیں آتا میں کیا کروں. میری تو زندگی جو نا بہت اجیرن کہتے ہیں نا, ایسی ہو گئی ہے. سمجھ نہیں آتا کہ اور کوئی جھگڑا وگڑا نہیں ہوتا؟ ساس سے جھگڑے ہو جاتے ہیں, جھگڑے بھی ہو جاتے ہیں, ظاہر سی بات ہے. بچے دیور کے بھی بچے ہیں, ہمارے بچوں سے دیور کے بچے. ایکچوئل پرابلم ساس سے جھگڑا ہے یا دیور کے بچوں کا بھی جھگڑا ہو جاتا ہے, اور کبھی کاموں پہ بھی جھک جھک ہو جاتی ہے ہم لوگوں کی. اور ساس تو بیٹھی ہوتی ہیں ہمیشہ, وہ حکم دیتی رہتی ہیں, یہ کر لو وہ کر لو. کبھی دل بھی نہیں چاہ رہا ہو تو اٹھنا پڑ جاتا ہے, کرنا پڑتا ہے. وہ بیٹھنے ہی نہیں دیتی ہیں, بیٹھنے ہی نہیں دیتی ہیں. صبح جو شروع ہوتے ہیں نا ناشتے سے کام, وہ ہمارے کام رات تک ختم نہیں ہوتے. آپ کے دیور کے بھی بچے ہیں؟ ہاں اس کے بھی بچے ہیں. میرے بچے بڑے, ان کے بچے چھوٹے ہیں. ان کے بچے ان کے کمرے میں رہتے ہیں, آپ کے بچے؟ جی. اچھا, میں اگر پورا ان کی باتوں کا لبے لباب جو پوائنٹس میں بتاؤں ہے, ایک تو چھوٹا گھر ہے, وہ گھر چھوٹے ہونے کی وجہ سے ان کو الگ گھر چاہیے. دوسرا جو دیور کے بچے ہیں اور ان کے بچے آپس میں لڑتے ہیں, یہ آپس میں ناچاکی ہوتی ہے. تیسرا وہ بھی تھوڑا سا بیٹھنا چاہتی ہیں, تھوڑا سا اپنا می ٹائم چاہتی ہیں, لیکن وہ نہیں ہو پاتا. وہ اپنا ہی گھر کہتے ہیں نا, عورت کو کہتے ہیں اپنا گھر سمجھو, سسرال کو اپنا گھر سمجھو, لیکن کبھی کبھار کچھ سسرال والے اپنا گھر سمجھنے نہیں دیتے ہیں ایکچولی. سو وہ انسان ہے نا, اپنا گھر ہے, دل چاہتا ہے ابھی آج لیٹنے کمر سیدھی کرنے کا دل چاہ رہا ہے, پھر آپ کو کوئی کہہ دے چلو جاؤ اٹھو یہ کر دو. تو یہ ہیں ان کے سارے پوائنٹس. ان کو بیسکلی الگ گھر چاہیے. سب اپنی اپنی طرف سے پلیز مشورے دیں اور ان کو حل بتائیں کہ کیا ہونا چاہیے.
देखिए मैं तो इसमें कहूँगी जॉइंट फैमिली सिस्टम की बात हो रही है, हमारे कल्चर में बड़ा कॉमन है। और जो जॉइंट फैमिली सिस्टम से डिटैच होता है उसको गिल्ट में डाल दिया जाता है कि अरे तुमने तो माँ बाप को छोड़ दिया, तुमने ये कर दिया। टेक्निकली देखें, अगर इसकी डेप्थ में देखें तो ये बड़ा एक हेल्दी एक डिसीजन होता है कि आप जब फैमिली, आपके बच्चे माशाल्लाह बड़े हो रहे हैं और आप फिर वो शादियों पे जा रहे हैं, और अगर आपको घर के अंदर ही स्पेसेस हैं कि सबका अपना अपना स्पेस, तो आप साथ भी रहें, कोई इशू नहीं। बहुत से लोग घर में ही स्पेसेस कर देते हैं, सबको अलग-अलग बना के दे देते हैं। एग्जैक्टली। किचन सबसे बड़ा एक जो फीमेल्स होती हैं, लेडीज होती हैं घर की, उनको किचन का बहुत ज्यादा होता है कि जब जॉइंट फैमिली है, 3-3 औरतें जाएंगी तो फिर क्या हाल होगा, यू नो। मेरा टाइम था, मैंने करना था, वो हो गया, वो हो गया। इसमें देखिए सबसे पहले अगर जॉइंट फैमिली है तो बड़ों की जिम्मेदारी है कि उन्होंने अगर ये डिसीजन लेना है कि जॉइंट फैमिली रखना है तो उस पर किस तरीके से मसावात, बराबरी। आप कहती हैं कि अगर जो सास ससुर हैं उन्होंने ये सोचा हुआ है कि सबने साथ रहना है, तो वो पहले ही शादी से पहले ही अलग अलग पोर्शंस बना दें कि बाद में कोई प्रॉब्लम्स ना हो। देखिए अगर पोर्शन के किसी के पास वसाइल नहीं है, क्योंकि ऐसा भी होता है ना कि हमारे पास वसाइल नहीं है, तो फिर उस हिसाब से आपने मेंटली किस तरीके से बेहतरी तौर पे, देखिए कहते हैं जो बात आपके वसाइल मौजूद है ना, उसमें भी रह के आप बहुत पीसफुल जिंदगी गुजार सकते हैं। अच्छा, कोई टेक्निक्स आप बताना चाह रही हैं कि उसमें क्या कर सकते हैं? उसमें ये हो सकता है कि आप कम्युनिकेशन सबसे पहले बिल्ड करें कि बच्चे आपकी शादी हो रही है तो उस हिसाब से आपकी ये चीज़ें हैं, ये स्पेस है, जगह यही है, लेकिन उसमें हम ये चीज़ें कर देंगे। ओके, ठीक है। अगर एडिशनल, जब तक कि एक शादी है उसमें मसला नहीं है, जब दूसरे बच्चे की भी शादी हो गई और उसके बीवी बच्चे, तो आई थिंक मसले वहीं से सबसे ज़्यादा स्टार्ट होते हैं। ठीक है, तो उस हिसाब से भी थोड़े से कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन, उसूल, देख घर के उसूल बहुत बड़ी चीज़ है। उसूल होना और वो बड़े ही उसको कायम रखें और उसको मेंटेन करवाएं, उनकी जिम्मेदारी है। होता क्या है कि जब आपस में देवरानी जेठानियाँ लड़ती हैं तो उसके बाद क्या होता है कि इनकी तो बनती नहीं आपस में, ये तो है ही ऐसी। ऐसा नहीं है, अगर आपने साथ रखा है तो आपको भी उसमें देखना पड़ेगा उसूलों के मुताबिक चीज़ें हो रही हैं नहीं हो रही। पहला तो ये है, यानी आपका कहने का मकसद है कि जो सरबराह हैं घर की, जैसे सास हैं, उनको काम बांटने करना पड़ेगा, उनको थोड़ा सा इंसाफ करना पड़ेगा, स्टेप लेना पड़ेगा कि भाई तुम्हारा ये अगर जिम्मेदारी आज का दिन की बारी तुम्हारी है खाना पकाने की, या दोपहर का तुम्हारा है। आप ये कह रही हैं कि रूल्स एंड रेगुलेशंस घर के जॉइंट फैमिली में फेवरिज्म बहुत होता है। अगर सास को जेठानी या देवरान उनमें से कोई बड़ी या छोटी या तीसरी बहू में से कोई एक पसंद है ना, तो अल्टीमेटली शायद उसके लाशऊर में हो या ना हो, वो उसकी तरफ रुझान हो जाता है। वो इंक्लिनेशन लोगों को दिखती है, यानी आसपास के घर वालों को दिखती है, और उनको ये नहीं पता चल रहा। तो ये सबसे बड़ी टॉक्सिसिटी है जो दूसरी बहुएं फेस कर रही होती हैं। ठीक है। तो इसमें आप में आगाही, सेल्फ अवेयरनेस की जरूरत है। ये तो बात हो गई आपने जनरल बात की। जो इनका केस है, इनका केस ये है कि अलग घर चाहती क्योंकि वो छोटा पड़ा है। आप दोनों भी अगर कोई जहन में पॉइंट्स हों तो आप लोग कम्युनिकेशन, इसके लिए मैं कहूँगी कम्युनिकेट करें। फिर बेहतर तौर पे सबसे पहले आप अपने हस्बैंड से बात करें। ठीक है, आप अपने हस्बैंड से बात करें, उनसे बात करने की कोशिश करती हूँ उनसे बात, लेकिन वो एक कान से सुनते दूसरे कान से। घर के बहुत सारे प्रॉब्लम से यही नहीं, मेरे घर वाले नहीं आ सकते, छोटा सा घर है, जाहिर सी बात है। अच्छा, ये बताइए कि जो घर का खर्चा है वो दोनों भाई मिलकर उठा रहे हैं या जी दोनों भाई अम्मी के हाथ में देते हैं खर्चा? अम्मी के हाथ में देते हैं, लेकिन दोनों भाई कर रहे हैं, इक्वल करते हैं? जी जी, बराबर करते हैं। तो अब यही बात है ना, आजकल के ज़माने में अब ये भी एक बहुत बड़ा मसला है कि इतने ज़्यादा एक्सपेंसेस बढ़ गए हैं, इतने ज़्यादा महंगाई हो गई है कि कुछ लोगों को नहीं लगता कि वो इस तरह से अलग न्यूक्लियर फैमिली बन के अलग होकर वो सर्वाइव कर पाएंगे, क्योंकि फिर पूरा का पूरा घर का रेंट देना है, तो फिर बिजली का बिल भी देना है, सारी चीज़ें हैं। तो वही बात है कि अगर खर्चे पे बात आ रही है, फाइनेंसेस पे बात आ रही है, तो जैसे कि आपने कहा कि घर में रहते हुए रूल्स एंड रेगुलेशंस बन जाएं तो सबकी ज़िंदगी आसान हो जाती है। जैसे मैं एक फैमिली को जानती हूँ, उनके घर में भी बहुएं हैं, तो उन्होंने दिन भी नहीं, उन्होंने हफ्ते बांधे। इस तरह से ये होता है कि अगर एक हफ्ता एक बहू कर रही है तो पूरा नेक्स्ट वीक दूसरी बहू को अपना ऑफ मिल रहा है अपने बच्चों के साथ। वरना डेली बेसिस में भी होता है कि अगर आप डेली बेसिस में स्विच कर रहे हैं रूटीन, तो आपको टाइम नहीं मिलता है, क्योंकि आप आज काम कर रहे हैं, आपको कल आप एक दिन में कितना अपने काम निपटा लेंगे। तो ये है कि एक हफ्ते लग के घर की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी एक बहू ने संभाल ली, फिर दूसरे हफ्ते पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी दूसरी बहू के ऊपर है। तो वो पहली वाली बहू को पूरा हफ्ता अपना ऑफ मिल गया अपने बच्चों को संभालने का, होमवर्क देखने का, असाइनमेंट्स देखने का, आउटिंग्स करने का। तो इस तरह से बहुत अच्छा बैलेंस हो जाता है। लेकिन वही इनकी वाली बात कि जब तक कि घर का बड़ा ये नहीं करेगा, इनकी बात का तो हल यही लग रहा है। यही है। और मैं तो ये कहूँगी कि आपको अगर जॉइंट फैमिली में रहना है ना, तो अंधे और बहरे होकर रहना पड़ता है, तो तब आपकी ज़िंदगी स्मूथ गुजरती है और आपको खुद से सोचना पड़ता है। अब तक तो यही कर रहे हैं।
ابھی تک وہی کر رہے ہیں نا تو گزر رہی ہے. لیکن جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی جب بچوں کے بچے آپس میں جھگڑا کرتے ہیں تو وہ پھر بچوں کا جھگڑا نہیں ہوتا, وہ ان کے ماں باپ کا جھگڑا ہو جاتا ہے, اور وہ ماں باپ کا نہیں ہوتا, وہ آپ کے گرینڈ پیرنٹس کا جھگڑا ہو جاتا ہے. پھر اس میں لگتا ہے کہ آپ کی فیوریٹزم شروع ہو گئی ہے, آپ نے اس کی فیور کی ہے, اس کی فیور کی ہے. تو یہ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ ہمیشہ, اور بچوں کی شادی سے لے کر میرے خیال میں مرنے تک جو گھر کے بڑے ہیں نا ان کی رسپانسبلٹی ختم نہیں ہوتی ان کی. اور اگر وہ اپنی رسپانسبلٹی اچھے طریقے سے ادا کر رہے ہیں تو گیو اینڈ ٹیک کے بغیر کچھ نہیں ہوتا. اگر وہ کرنا چاہ رہے ہیں اور بچے اوبے نہیں کر رہے تب بھی کچھ نہیں ہو سکتا. اور اگر بڑے کچھ کہہ رہے ہیں اور بچے ان کی بات کو فالو کر رہے ہیں تو میرے خیال میں پھر گھر میں سکون ہوتا ہے. تو اگر یہ چاہ رہی ہیں, جیسے بچے جب بڑے ہو جاتے ہیں تو واقعی انہیں اسپیس چاہیے, انہیں الگ روم چاہیے, تو اگر وسائل ہیں ساری بات آ کر ختم ہو جاتی ہے وسائل پر. اگر تو آپ کے ہسبینڈ کے اتنے وسائل ہیں کہ وہ آپ کو اور اپنے بچوں کو الگ گھر میں رکھ سکتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کو چلے جانا چاہیے, آپ کے شوہر کو یہ بات سمجھنی چاہیے. لیکن اگر ان کے اتنے وسائل نہیں ہیں تو آپ کو یہ بات سمجھنی پڑے گی کہ الگ جا کر آپ کی زندگی اس سے زیادہ مشکل میں آ جائے گی. لڑائی جھگڑے کیونکہ جب خرچے پورے نہیں ہوں گے, جب آپ کے بچوں کی اسکولنگ صحیح نہیں ہوگی, ان کے اخراجات پورے نہیں ہوں گے, اور آپ کو سب کچھ خود دیکھنا ہوگا, جو آپ کی ساس بھی دیکھ رہی ہیں نا, کچھ نہیں کر رہی ہیں اگر آپ کی ساس. آپ اگر 9 بجے اپنے بچوں کے کام کر کے کمرے سے باہر نکل رہی ہیں تو آپ کو کچن سے کھانے کی خوشبو آ رہی ہے تو آپ سمجھیں بہت بڑی بلیسنگ ہے. اگر وہ آپ کی ساس بنا رہی ہیں یا وہ میڈ سے بنوا رہی ہیں تو یہ بہت بڑی بلیسنگ ہے. آپ اپنی فیملی کے یہاں جا رہی ہیں, شادی میں جا رہی ہیں اور آپ کے بچے گھر پر ہیں تو یہ بہت بڑی بلیسنگ ہے. ان چیزوں کو بھی آپ مائنس نہیں کر سکتے. بالکل. اور یہ بہت بڑی بلیسنگ ہوتی ہے جوائنٹ فیملی کی. لیکن جب وہ بلیسنگ آپ کے لیے مشکل بن جائے تو پھر آپ کو پھر مشکل پیش آئے گی جب آپ الگ ہوں گی. لیکن ہر جگہ پر آپ کے کچھ فائدے ہیں, کچھ نقصانات ہیں. تو ان کے ساتھ ابھی بھی آپ جی رہی ہیں, الگ رہیں گی تب بھی جئیں گی, تب زیادہ مشکل ہوگا, یہ میں آپ کو بتا دوں. اچھا, آئی ووڈ سجیسٹ کہ آپ جیسے کہ کہہ رہی ہیں کہ وسائل ہیں وہ افورڈ کر سکتے ہیں, لیکن اگر وہ اس وقت بہت زیادہ اس بات پہ انہوں نے ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے کہ وہ اپنی امی کو نہیں چھوڑنا چاہتے, تو فار دا ٹائم بینگ آئی ووڈ سجیسٹ کہ آپ دونوں بھائی مل کر ایک بڑا گھر لے لیں, کہ 3 کمروں سے نکل کر آپ 5 کمروں کے یا 4 کمرے کا گھر لے لیں, تاکہ بچوں کے لیے ایٹ لیسٹ آپ ان کو اپنے کمروں سے نکال کے ان کے اپنے کمرے میں کریں, تاکہ آپ کو بھی تھوڑی اسپیس ملے اور بچوں کو بھی اسپیس ملے. تو آئی تھنک دے نیڈ اے بگر ہاؤس. بہت اچھا. اگر یہ لوگ موو آؤٹ نہیں ہو سکتے تو ایک بڑا گھر دیکھ لیں. اور دوسرا ایک اور کام ہو سکتا ہے کہ جیسے اگر آپ جس علاقے میں آپ رہتے ہیں اسے تھوڑے سے کم پیسوں والے علاقے میں جا کے بڑا گھر لیں, بالکل, تاکہ وہ وہی کرایہ ہو, وہی چیزیں ہوں. بالکل. تو اس میں کوئی حل نہیں ہے. ابھی آپ کو پرابلم جو ہے وہ چھوٹے گھر سے, بڑا گھر ہوگا آپ کا الگ اسپیس بھی ہو جائے گا تھوڑا, کیونکہ میاں تو نہیں مان رہے نا کہ الگ ہونا. اب آپ کیا کریں, ایسے نہیں مان رہے تو آپ اپنی کوالٹی آف لائف خراب نہیں کر سکتی. کتنا وقت جھگڑا کریں گی, بچوں پہ بھی برا اثر پڑے گا. تو اس کا حل یہی ہے جو شرمین نے کہا کہ تھوڑا سا بڑے گھر پہ منانے کی کوشش کریں, وہ مان جائیں گے آئی گیس. چلیں آپ کا پروگرام دیکھ لیں میرے ہسبینڈ, تو ان کو کچھ خیال آ جائے. چلیں اللہ کرے, اللہ کرے. ہاں جی, دوسرے گھر میں کیا ہے بھائی, کیا کہانی ہے بھائی آپ کی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ارے بہن میرا بھی سن لیں. ہائے ہائے بہن, کیا ہے تمہارا, ہمیں سنا دو. میرے سسرال کا بہت بڑا مسئلہ ہے, وہ یہ ہے تمہارے سسرال کا بھی. جی میں جاب کرتی ہوں ہسبینڈ کو سپورٹ کرنے کے لیے, تو یہ تو ایک اچھی بات ہوئی نا. تو لیکن میرے سسرال والوں کو بہت بڑا ایشو کہ ہمارے خاندان میں جاب نہیں کرتے, تم جاب کیوں کرتے ہو؟ اگر میں جاب نہیں کروں گی تو گھر مینیج نہیں کر پاؤں گی, اور بچوں کو بھی سنبھالنا, اسکول گوئنگ سب کچھ دیکھنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. لیکن انہیں مسئلہ ہوتا ہے, آتی ہیں ہسبینڈ کو بولتی ہیں کیوں کرتی ہے, یہ تو باہر لوگوں سے کانٹیکٹ میں ہے, اسے باہر اٹھنا بیٹھنا ہے, یہ آفس جاتی تو وہاں پہ آدمی بھی ہوتے ہیں, وہاں پہ سب سے بات چیت ہوتی ہے, ماحول صحیح نہیں ہے. میں نے کہا میں نارملی جاب کرتی ہوں, کوئی اتنی ہائی فائی نہیں کرتی جو اوور ہو جاؤں, نارملی اپنی لمٹ میں رہ کر کر رہی ہوتی ہوں. اور جو جہاں پہ جاب کرتی ہوں ہسبینڈ کو سب پتہ ہے, وہ آتے بھی ہیں لے کر بھی جاتے ہیں. ہسبینڈ تو کچھ نہیں کہتے. نہیں ہسبینڈ کچھ نہیں کہتے, لیکن جب وہ ان کی کان بھر دیتی ہیں پھر وہ چکھتے ہیں کہ نہیں چھوڑ دو, رہنے دو. میں کبھی کوئی جوڑا ووڑا نہیں دے سکتی, گفٹ کبھی بھی نہیں, کوئی جوڑا دے دو, کوئی جویلری کا پیس دے دو, کوئی ایسی چیزیں تم نہیں. میں بہت خیال کرتی ہوں, مٹھائی لے آؤ, کبھی بریانی کا وہ لے آؤ, یہ لے میں آپ کے لیے لائی ہوں, اسے مسکے مارنے سے کیا ہے. اور یہ بھی بہت خیال کی وہ ہوتی ہے, بہت خیال کرتی ہوں. لیکن انہوں نے آپ کو پتا نا بہویں کبھی بیٹی نہیں لگتی,
یہ میرے بس ہے مائنڈ میں کہ وہ بہوؤں کو کبھی بیٹی سمجھتی ہی نہیں ہے, بہویں بہویں ہی لگتی ہیں, بیٹی لگتی ہے کہ ہاں یہ ہماری بیٹی, اس کو کوئی دکھ بھی ہو سکتا ہے, اس کو کوئی پریشانی بھی ہو سکتی ہے, اس کو کسی چیز کی ضرورت بھی ہو سکتی ہے, لیکن بہو کو نہیں محسوس کرتے کہ اس کو کسی چیز کی ضرورت ہوگی. اچھا, میرے ساتھ آپ کی شادی کو کتنا ٹائم ہوا؟ میری شادی کو 5 سال ہو گئے. اور آپ شروع سے جاب کر رہی ہیں؟ نہیں, تھوڑا ابھی 1-2 سال ہوئے ہیں. 1-2 سال ہوئے ہیں. تو جب آپ نے شروع میں جاب نہیں کرتی تھی تو فائنینشلی ایشوز ہوتے تھے, مسئلے تھے گھر میں؟ اس ٹائم مہنگائی اتنی نہیں تھی. تو پھر جاب کیسے اسٹارٹ کیا؟ یہی مہنگائی کا ایشو کہ جب یہ گھر کے مسئلے بڑھنے لگے, بچے اسکول جانے لگے, تو فیسز وغیرہ, ٹیوشنس وغیرہ کی فیسز یہ افورڈ نہیں کر پا رہے تھے. تو ان کو ساس کو بولو پھر آپ دے دیا کریں, میں گھر بیٹھ جاؤں. رسپانسبلٹی بھی تو اپنی لے کر آئی تھی کہ میری ذمہ داری ہے ہر چیز کو اس کو دیکھنا, خیال کرنا. ایون کہ بچے تک نہیں دیکھتی وہ کہ بچے کو کسی چیز کی ضرورت ہے, انہیں اپنا جانا ہے تو وہ مجھے چھوڑ کے چلی جاتی ہے. 2 کان استعمال کرو, ایک کان سے سنو دوسرے کان سے نکال دو, یا پھر یہ کا کوئی حل ہی نہیں ہے. اور آئی ڈونٹ نو یہ کتنی سینسیبل بات ہوگی, لیکن اگر گھر میں بہت ایشو بنا ہوا ہے اور آپ کی بھی بڑی کوالٹی آف لائف جو ہے خراب ہو رہی ہے اور ہسبینڈ کو بھی وہ پمپ کر دیتی ہیں, جی, تو ذرا آج کل کی جو مہنگائی ہو گئی ہے, 3-4 مہینے جاب چھوڑ کے گھر میں بیٹھ جاؤ, اللہ وہ بیچاری خود ہی پھنسے گی. کیوں پھنسے گی؟ اچھا, اس میں میری ایک رائے ہے, وہ یہ کہ انہوں نے مینشن کیا کہ ان کے ہسبینڈ کو کوئی پرابلم نہیں ہے, ٹھیک ہے, اس چیز کو ہم ایز اے بینیفٹ لے سکتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ آپ نے ایک کام کرنا ہے کہ اپنے ہسبینڈ سے اس بات پہ کمپیٹیبل رہے, ان سے آپ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ رکھیں, اور پھر جب آپ کو ایک طرف سے ایک فائدہ حاصل ہے نا, تو تھوڑا سا آپ اس کو اوور پاور, اس کو زیادہ اوپر ہونے دیں اور باقی چیزوں کو تھوڑا سا لیٹ گو کی طرف لے کر جائیں. نہیں, ایسا کرنے سے میں بالکل سمجھتی ہوں, لیکن ایشو یہ ہوتا ہے کہ جب میں آتی ہوں نا آفس سے, تو پھر وہ میرے گھر میں جو پھر چیخ پکار, پھر مجھے غصہ کرتے ہیں, اگر 15 منٹ آدھا گھنٹہ لیٹ ہو جاؤں تو اتنا ہائپر ہو جاتی ہیں. ساس بھی ہسبینڈ کو بولتی ہیں کہ اتنی دیر سے آئیے, تو ابھی آئیے, اسے پوچھیں یہ کہاں تھی, اتنا کوئی ٹائم لگتا ہے, کبھی ٹریفک میں لگ جاتا ہے, کبھی آفس میں زیادہ کام ہو جاتا ہے تو 5-10-15 منٹ رکنا پڑ جاتا ہے. تو ان کے اس طرح سے بیہیویئر پہ ہسبینڈ ریئیکٹ کر جاتے ہیں کہ آپ اس ٹائم کیوں آئی ہیں, ابھی آپ کو کھانا بھی پکانا ہے, یہ بھی, پھر آگے مجھے گھر میں کام بھی کرنا ہوتا ہے سارا, چلیں وہ میری ذمہ داری مجھے کرنا ہے مینیج, پھر بھی اگر تھوڑا سپورٹ کر دیں یا تھوڑا سا کوآپریٹ کر دیں. تو لیں. مدر ان لا کو تھوڑا سا سوچنا چاہیے کہ وہ اپنی کوئی اپنے وقت گزاری کے لیے تھوڑی جاب کریے, وہ تو حالات. اس میں پھر بیٹے کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی مدر سے اس بات پہ بات کریں, کیونکہ ان کی شادی کے بعد عورت کو جو ہے وہ اپنے شوہر سے ہر چیز کا حق بھی حاصل ہے اور فرض بھی ہے, بالکل, کہ وہ اپنے شوہر سے اجازت لے سکتی ہے, باقیوں کو جسٹ انفارم کر سکتی ہے. ریلیجیسلی بھی ایسا ہی ہے, لیکن ہمارے کلچر میں یعنی کہ جوائنٹ فیملی ہے نا, ہمارا سوشل سیٹ اپ ایسا ہے نا کہ اسے آپ کو دیکھیں اگر بات کی ڈیپتھ پہ جائیں تو ٹیکنیکلی تو ایسا ہی ہے نا, بالکل. تو لیکن ٹھیک ہے, ایک سسٹم بنا ہوا ہے, تو اس میں یہ کہ نہیں, ساس سسر کو شوہر بھی کہتے ہیں کہ امی کو بتا کے جانا, ابو کو کر کے جانا, وہ راضی تو ہم راضی, ایسا اتنا زیادہ اس چیز کو نارملائز کر دیا گیا ہے جس کی وجہ سے یقین کریں مسئلے آ رہے ہیں. ہاں, یہ میں آپ کو بتاؤں, ویسے لڑکیاں اتنا, جب لڑکے بہت زیادہ کرتے ہیں نا, نہیں میری امی سے پوچھو, میرے ابا سے پوچھو, یہ لڑکیاں چڑ جاتی ہیں. یہ ویسے بھی عام بات بھی ہے. میں اگر ان سے کچھ کہہ رہی ہوں یا آپ سے کہیں گی تو آپ کہیں گے آپ مجھ سے ڈائریکٹ بات کیوں نہیں کرتی, تو آپ افینڈ ہو جاتے ہیں. تو یہ اس معاملے میں واقعی شوہروں کو نا بہت دانش مندی سے کام لینا چاہیے شادی کے بعد. اول تو مجھے لگتا ہے کہ شادی تب ہونی چاہیے جب لڑکا اتنا انڈیپینڈنٹ ہو اور مینٹلی میچیور ہو. اچھا, بعض انڈیپینڈنٹ بھی ہو جاتے ہیں, لیکن مائیں انہیں اپنے پروں کے نیچے اتنا رکھتی ہیں کہ وہ انڈیپینڈنٹ تو ہو جاتے ہیں لیکن میچیور نہیں ہو پاتے, اور اس کا لڑکی کو سب سے زیادہ پرابلم ہوتا ہے. تو اس چیز, یہ تو مجھے لگتا ہے ہمارا سوشل سیٹ اپ ہے, اس کو چینج ہونے میں بڑا میرے پاس کئی فیمیل کلائنٹس ایسی آتی ہیں, ان میں یہ ہوتا ہے کہ ہماری شادی ہمارے شوہر سے ہوئی ہے کہ ہماری ساس سے ہوئی ہے, سسرال والوں سے ہوئی ہے. سیریسلی کہ مجھے ہر چیز کے جواب دے, میں ادھر ہوں, مطلب شوہر بھی ڈائیورٹ ادھر ہی کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو مجھے تو سمجھ میں نہیں آتی میں اس گھر میں آئی ہوں تو کس کے لیے آئی ہوں. تو یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں کہ مینٹلی میچورٹی, ایک مرد جب اتنا انف اسٹیبل ہو جائے, فائنینشلی تو ہی دیکھا جاتا ہے رشتے میں, مینٹلی اتنا اسٹیبل ہو جائے کہ وہ اس کو وہ اپنے فیصلے اپنی بیوی اور اپنے بچوں کے اور سیکیور کر سکے, اس کا محافظ صرف اس لیے نہیں ہوتا کہ باہر کی کسی چوری چکاری سے یا کسی اٹیک سے بچانے, گھر میں بھی آپ کس طرح محفوظ رکھ سکتے ہو اپنی وائف کو ایموشنل ابیوز سے بھی, صرف فزیکل ابیوز نہیں, ایموشنلی بھی, یعنی جو ہمارے جو جذباتی طور پہ جو لوگ تشدد ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں, اس سے بھی وہ سب سے زیادہ گہرا ہوتا ہے. آپ کو جو ایموشنل ہوتا ہے وہ زیادہ گہرا ہوتا ہے, اس وجہ سے پھر جب آپس میں رشتے خراب ہو گئے, تم تو ایسی ہو گئی ہو, تم تو اس شادی سے پہلے ایسی نہیں, تم ایسی ہو گئی, کیوں ہوئی ہو, فیکٹرز بھی تو گھر میں دیکھنے پڑیں گے نا. تو یہ بہت بڑا رول ہے. ایک چھوٹے سے بریک لے رہے ہیں اور بریک کے بعد دیکھتے رہیے گڈ مارننگ پاکستان.
वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। तो आज अगर आप कॉल भी करना चाहें या SMS भी भेजना चाहें तो हम आपके मसलों को भी हल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ मसले ही वही हैं जो इंटरनेशनल मसले, इंटरनेशनल इन द सेंस के साउथ एशियन मसले हैं, ये वाले सारे तो मसले यहाँ होते ही होते हैं। सो दूसरा वाला भी मसला हमने उसकी भी हल बता दिया था, तो उसका थोड़ा एंड कंक्लूजन निकाल देते हैं कि जैसे वो नौकरी कर रही हैं, उनकी मदर इन लॉ जो है उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ रहती है कि वो क्यों नौकरी कर रही है और बार बार घर में झगड़े हो। देखिए एक प्रॉब्लम है ना, उसको हल करने की दो ही चीज़ें हैं, या तो आप चेंज करें या तो उसको एक्सेप्ट करें जैसा वो है। इनमें से आप एक चीज़ चूज़ कर लें। अगर आप समझती हैं आप चेंज कर सकती हैं इस चीज़ को, या नौकरी छोड़ने से या अपनी सास को समझा के, तो आप कर लें। अगर नहीं तो फिर एक्सेप्ट कर लें कि ऐसे ही चलेगा, आप नौकरी भी करेंगे और ये चीज़ें आपको सुनने को भी मिलेंगी। और मजबूरी है ना, नौकरी तो छूट ही नहीं सकती। तो बस अगर फिर आप शर्मीन ये एक्सेप्ट कह रही है कि 2-3 महीने छोड़ के देखें, फिर बार बार नौकरियां मिलना आसान नहीं होता ना, आपका एक लगा बदा आपका सिस्टम है। बिल्कुल, महीने और आजकल हालात भी ऐसे तो पूरी होगी चीज, वो तो बिल्कुल सही है, लेकिन हमें मुझे ये लगता है कि इंसान जो है ना, जब तक ठोकर नहीं लगती ना, समझता नहीं है। इसलिए मुझे लगा कि अगर ये जॉब छोड़ देंगी तो हो सकता है इनकी सास ये रियलाइज करें कि मेरे बेटे पे बहुत ज्यादा प्रेशर हो जाएगा, मेरा बेटा नहीं संभाल सकेगा, तो मुझे जरूरत है। कुछ नहीं रियलाइज करती मदर इन लॉज, और वो सोचती हैं हाँ ऐसा भी क्या है, छोड़कर भी तो कोई फर्क नहीं पड़ा। देखा बहुत ज्यादा फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ गई थी। तो लेकिन उनको फिर भी यही था कि आप घर में बैठे। मैंने हस्बैंड को एग्री किया कि देख लें, आपके सामने ही है सब कुछ, छोड़ा है तो आप देख लें प्रॉब्लम आ रही है। देखिए एक सूरत ये भी है कि अगर प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो फिर आपकी नर्व्स इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए कि आप छोड़कर नौकरी बैठ जाएं और आप कहें कि भाई मेरी नौकरी से प्रॉब्लम है, मैं अब बैठ गई हूँ, खर्चे पूरे करें। ठीक, अगर नहीं पूरे हो रहे फिर आपको कॉम्प्रोमाइज़ भी करना पड़ेगा। कई अखराजात जो हैं उन पर भी आपको सोचना पड़ेगा कि मुझे ये नहीं करना, ये भी करना पड़ेगा। मैंने बहुत ऐसी फैमिलीज़ देखी हैं जिनके शौहर ने कहा जी गाड़ी नहीं चलानी तुमने, हाय मेरी बेगम का अगर एक्सीडेंट हो गया, इसे कुछ हो गया तो मैं क्या करूँगा। ये मैंने देखी है, मेरी फ्रेंड है, उसके हस्बैंड ने इस तरह कहा शादी के शुरू के दिनों में, और उसके बाद उसने कहा कि तुम स्टीयरिंग पर नहीं बैठोगी। तो उसने कहा कि मैं तो ड्राइवर के साथ तो नहीं मैं आ जा सकती। उसने कहा नहीं, मैं खुद तुम्हें छोड़ूंगा। उसके बाद उनकी 3 बेटियाँ हुई, बीवी भी थी, 3 बेटियाँ भी थी। वो खुद अपना बिजनेस करते थे, लेकिन उन्होंने आज तक बेटियों की ड्यूटियां भी दी, बीवी की ड्यूटी भी दी, और बीवी नहीं निकली घर से बाहर ड्राइवर के साथ। तो फिर आपको टेक भी कर सकें, जो फैसला लें फिर उसमें गुंजाइश हो कि आप टेक भी करें उसको। अब आपको चुपड़ी भी ना 2-2 नहीं मिल सकती कि आप जो चाहें वो भी करें, और अगर आपको उसका दूसरा सिरा मिल रहा है तो आप कहें कि नहीं जी ये तो मुझे नहीं चाहिए, फिर आपको एक जगह रहना भी मेरी पट भी मेरी। ये चीज़ को एक्सेप्ट करें आप, और फिर अपने आप को इतना स्ट्रॉन्ग करें कि उनकी बातें जब आप सुन रही हैं, मैं समझ सकती हूँ एज अ ह्यूमन ये पॉसिबल नहीं होता, तकलीफ दे होता है। कोशिश करें, लंबी गहरी सांसें लें, डीप ब्रेथ लें, कोई अपना फेवरेट काम या टास्क करने शुरू हो जाएं। आप देखें आपको कमरे में जाके भी क्या करना है, फ्रेश होना है, थोड़ी सी ढीठ हो जाए, इनके कहने का मकसद है, सच्ची बात है। और डाइवर्ट करें अपने माइंड को, थोड़ी सी ढीठ हो जाए और अपने माइंड को इधर उधर लगाएं, क्योंकि आपकी नौकरी के बगैर घर का गुजारा नहीं। थोड़ा अपने हस्बैंड की भी काउंसलिंग करें। अगर आप कहीं और किसी जैसे साइकोलॉजिस्ट के पास नहीं जा सकते, कपल्स थेरेपी नहीं ले सकते, तो आप एटलीस्ट खुद बैठ के अपने हस्बैंड से अपनी दिल की ज़रूर बात क्या करें और उनको अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी समझाएं कि आपको कितनी तकलीफ होती है ये सारी बातें सुन के, जब आप पूरा दिन काम करती हैं और फिर घर आती हैं और फिर सास का ये प्रेशर होता है। हस्बैंड बहुत अच्छे कोऑपरेट करते हैं, तो बस फिर अगर कभी कभार गुस्सा कर भी देते हैं, क्या कह रही है उनकी सुन लिया करें, मैं उनको कुछ नहीं कह सकता। तो ये गलत नहीं है वैसे, सुन लिया करें, लेकिन आप बड़े तरीके से समझाकर वही करें जो आप और आपके हस्बैंड चाहते हैं। और मैं आपको बताऊं, वो एक दिन रियलाइज करेंगी। ऐसा नहीं है कि इंसान रियलाइज नहीं करता, टाइम लगेगा, लेकिन रियलाइज करेंगी कि मैंने गलत किया। क्योंकि ऐसा नहीं है कि बड़े गलत नहीं कर सकते, कर सकते नहीं, हर दफा जवाब मत दें, हर दफा जवाब मत दें। जब एक दफा समझा दिया कि अम्मी पॉसिबल नहीं है, आंटी पॉसिबल नहीं है, ये चीज़ मैं नहीं छोड़ सकती, और ये बात उनको कम्युनिकेट कर दी, उसके बाद आप कोशिश करें, बोल भी रही हैं तो जवाब नहीं दें। ये सबसे बेस्ट रियलाइजेशन अगले को होती है, एहसास होता है। आप खामोशी से आए, सुने, और एक बहुत बड़ा हथियार है खामोशी, क्योंकि बहुत तकलीफ होती है, दिल चाहता है जवाब, मुश्किल काम है, आपके लिए बहुत मुश्किल है, लेकिन दूसरे को जो लग रही होती है ना कि इसने रिएक्शन क्यों नहीं दिया,
जवाब क्यों नहीं दिया? ये एक बहुत बड़ा हथियार है, खामोशी। और वो बात कि अगर हस्बैंड आपकी साइड पे है ना, वो सबसे बड़ी बात जो है, जो आपकी सबसे बड़ी जीत है, वो ये कि आपका हस्बैंड आपका पॉइंट ऑफ व्यू समझता है। तो फिर हस्बैंड ऑन योर साइड तो फिर कोई मसला है नहीं। आई नो वो मुश्किल होता होगा सास को सुनना, लेकिन एज फार एज आपका रिलेशनशिप अपने मियाँ के साथ ठीक है और इस वजह से खराब नहीं हो रहा, इसको मैं यही कहूंगी कि एक कान से सुन के दूसरे कान से। यही सबसे पहली जुमला मैंने यही है, इसका और कोई सोल्यूशन नहीं है। अब मैं चाहती हूँ जरा वो बड़े देर से मेरी भी एक बात है, क्योंकि उन बहन का मसला भी था, वो माइक करीब कर लो आवाज। लेकिन मेरा मसला तो बहुत ही ज़्यादा अलग है। क्या अलग है? ये कि सुबह जब मेरे हस्बैंड ड्यूटी पे जाते हैं, सिर्फ 200 रुपये, सिर्फ 200 रुपये मेरे हाथ में दे के जाते हैं और ये कहते हैं इसमें खाना बना लें। अब आप खुद ही बताएं कि 200 रुपये आज के दौर में क्या अहमियत रखते हैं। 200 रुपये किलो तो सिर्फ टमाटर बिक रहे हैं, तो खाली टमाटर तो भून के रखूंगी नहीं मैं। मियाँ को बोलो बहन कि तुम मुझे सौदा ला के दे दिया करो, मुझे 200 नहीं चाहिए, मुझे सौदा ला के दे दिया करो, फिर उसको पता चलेगा आटे दाल का भाव। तो उनकी तनख्वाह कितनी है जो 200 आपको देते हैं? आज तक मुझे यही नहीं पता, क्योंकि वो घर को लेके चलते हैं और जो खर्चा होता है वो बस 200 रुपये दिए मेरे हाथ में और इसका मैं खाना बना लेना और गुजारा करो। तो गुजारा किस तरह गुजारा करूँ मैं? ये देखिए बच्चे हैं, फिर घर में और भी फैमिली है, सास है हमारी, सबसे बड़ी तो हेड मास्टर हमारी नहीं, ये आपका जो मसला है ये हल नहीं हो सकता, क्योंकि 200 रुपये का कम है। ये रियलिस्टिकली बहुत हैरान हुई है सास के बात पे। हाँ, ये फैमिली भी है। मुझे एक बात बताइए, आपके हस्बैंड संडेज को ऑफ होते हैं? अगर ऑफ भी होते हैं तो फायदा नहीं है ना, घर से बाहर ही होते हैं, उन्हें क्या पता क्या मसले चल रहे हैं। जिस दिन छुट्टी होती है उस दिन भी बाहर उस दिन भी बाहर होते हैं। आप ऐसा कीजिए कि उनसे फिर वो 200 रुपये, मैं आपको बताऊं, 200 आपको दे रहे हैं, 800 कहीं और दे रहे हैं, अगर वो संडे को भी घर नहीं होते तो। नहीं, आप ऐसा करें, उनसे कहें कि आपकी बहुत तबीयत ख़राब है, आपकी टांगों में बहुत तकलीफ हो गई है, आप बाहर ग्रोसरीज के लिए नहीं जा सकती, वो काम पे जाने से पहले उन 200 रुपए का रादर देन के आप जाके सौदा लें, वो आपको सौदा ला के दे दें, वो जो सौदा लेकर आएंगे आप वो खाना पका के मेरे पास भी है। एक दिन खाना ना बनाओ बहन, रात को जब भूखे रहेगा ना, 200 रुपए में कुछ हुआ ही नहीं, कुछ खाना आया ही नहीं। वही तो ना, कोई सब्जी आती है ना, कुछ भी नहीं आता जिसकी वजह से मैं वो चीज़ चलिए आलू ले आए, रोज आलू की सब्जी। रोज आलू की सब्जी, अच्छा आइडिया, क्योंकि दाल भी नहीं आ सकती है। दाल भी नहीं आती है। दाल भी इतनी महंगी है, अगर एक पाव लो तो वो 150 रुपए की तो दाल है। आपके लिए, आपके मसले के लिए हम सिर्फ दुआ कर सकते हैं। और जीरे वाले आलू, रोज जीरे तुम रोज 200 रुपए में पूरे एक हफ्ते एक ही चीज बनाओ जो तुम्हारे 200 रुपए में बन जाती है। और फिर अगर उसने कहा ना तुम ये क्या बनाया है, तो बोलो 200 रुपए और कुछ नहीं मिलता, जाके सौदा लेकर आ जाओ खुद। अब यही स्टैंड लो ना भाई, 200 में तो अब नहीं हो सकता है गुजारा, कैसे होगा? पूरी जॉइंट फैमिली सिस्टम है। आप देखिए, मैं तो थोड़ा सा इस मामले की हसासियत को एनालाइज कर रही हूँ। वो ये कि अगर तो वो जानबूझ के नहीं दे रहे तो फिर ये सारे तरीक़ेकार जो आपने बताए हैं वो करने पड़ेंगे। बाउंड्री, ये बाउंड्री कहलाती है, बाउंड्री सेटिंग ज़रूरी है। कि या तो खाना नहीं बनेगा, क्या करें, था नहीं 200 का नहीं हो सकता, या तो एक ही चीज़ जो इकोनॉमिकल है वो बार बार बनेगी तो उनका भी दिल होगा कि यार ये क्या हो रहा है, अगर वो जानबूझ के करे। लेकिन एक और दूसरा पर्सपेक्टिव भी है, दूसरा जाविया है, वो ये कि अगर वाकई वो 200 से ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते तो थोड़ा सा उस चीज़ पे आप देखें कि ऐसा है, वाकई है, इसको देखें, इस रियलिटी, इसमें सच्चाई है भी कि नहीं है। अगर वाकई नहीं कर सकते तो फिर दोनों मिल के बैठ के कोई इसकी तरतीब निकालें। सास भी मौजूद है आपने कहा घर में, तो सास को भी बिठाएं कि हम सब घर के, क्योंकि खाने वाले तो हम सब है ना, तो आए बैठ के सोचते हैं कि 200 में हम ऐसा क्या कर सकते हैं, पूरे हफ्ते की तो लिस्ट बना लें, या एटलीस्ट 1 डे या अगले 3 दिन की लिस्ट बनाएं, क्योंकि बात करने से होगा, अकेले आप 200 में कुछ नहीं कर पाएंगी। ना बाहर निकलने देते हैं किसी जॉब के लिए या किसी काम के लिए कि चलो भाई काम करूँ तो मैं थोड़ा बन जाए, आज कुछ कल कुछ। बच्चे भी मांगते हैं, बच्चों की भी ख्वाहिशात हैं। आपके बच्चे कितने बड़े? मेरे बच्चे बड़े हैं। जॉब करते हैं कोई? नहीं, पढ़ाई कर रहे हैं। या आपके सास कोई मशवरे में शामिल करें, अम्मी ये 200 रुपये देकर गए थे, बताइए क्या करूँ। अपनी सास के हाथ में रख देना कि आप कर लें पूरा। वो कहती हैं मैं करती आई हूँ, अब आप करो। 200 में या उससे हिसाब से। यार बात सुनिए, मुझे आपके बच्चे इतने बड़े हैं कि ट्यूशन पढ़ा सकते हैं? नहीं, वो खुद पढ़ते हैं अभी। तो इससे क्या होता है, मैं मतलब वो वाले बच्चे जो पढ़ रहे होते हैं वो ट्यूशंस भी पढ़ा रहे होते हैं, जूनियर ईयर्स को पढ़ा और क्या। अब हमारे यहाँ पता नहीं क्यों कॉन्सेप्ट है, बच्चे पढ़ रहे हैं तो काम नहीं कर सकते। बाहर देखें ना, बच्चे 14 साल के बच्चे पढ़ रहे होते हैं, साथ काम भी कर रहे होते हैं। हमारे यहाँ क्यों इतना हमने बोदला बना के बच्चों को पाला हुआ है? नहीं, घर के कामों में तो खैर हाथ बटाते हैं, क्योंकि इतने बड़े नहीं हैं कि वो किसी को पढ़ा सकें। लेकिन ये है कि घर में रहते हुए एक रोटी ज़रूरी है,
وہ تو بچے ضرور مانگتے ہیں، اور جس میں میں بہت مجبور ہو کے بیٹھ گئی ہوں. لیکن وہ یہ بات کہہ رہی کہ اگر آپ کے میاں افورڈ ہی نہیں کر سکتے نا، پھر تو کوئی حل نکالنا پڑے گا. اگر بیٹھ کے ترتیب نکالیں، پھر تو بڑوں کو بیٹھ کے کچھ نکالنا پڑے گا حل. اور بیٹھیں آپ اس میں فوکس کریں، آپ بیٹھو بات کریں. میاں جان کے ایسا کیوں کرے گا؟ اس کے بھی تو بچے ہیں. اور کیا دیکھیں، یہ تو پھر اور بھی مرحلے ہو سکتے ہیں. ایڈکٹ نہ ہو، لیکن وہ 800 روپیہ باقی وہاں پہ جا رہے ہیں. ایسا بھی ہو سکتا ہے اگر وہ کیونکہ میں ایڈکشن تھراپسٹ بھی ہوں، تو نشے میں بہت زیادہ لوگ پیسہ خرچ کرتے ہیں. اس کے بعد وہ ایک وقت آتے ہیں کہ وہ 200 بھی نہیں دیتے. ایک سیکنڈ، سگریٹ کتنی سگریٹ پی لیتے ہیں؟ وہ تو جب گھر میں ہوتے ہیں تو سگریٹ ہی چل رہی ہوتی ہے. اس کا مطلب 200 روپے تو اپنے سگریٹ پہ بھی روز خرچ کر رہے ہیں نا، تو پھر تو یہ زیادتی ہے کہ کہاں آپ ایک پیکٹ سگریٹ کا پی رہے ہیں، پورے خاندان کو آپ 200 روپے میں پہلو بھی ہے کھلا رہے ہیں. دیکھنے پڑیں گے. ان کو ضرورت ہے، ان کے پاس بھیج دیں. ان کو ضرورت ہے، تھیراپی کی ضرورت ہے. پہلے کے ٹائم میں اور اب کے ٹائم میں بہت فرق آ آپ کو تھوڑا سختی کرنی پڑے گی. اب تو ماں نا شیرنی بنتی ہے، جب بچوں کے پیٹ میں کھانا نہیں صحیح پہنچتا نا، ماں شیرنی بنتی ہے. یا تو بولو آپ مجھے نوکری کرنے دو، نکلنے دو، مجھے کام کرنے دو، میں ایسے نہیں دیکھ سکتی اپنے بچوں کو. اور یا پھر جو ہے وہ آپ مجھے جھگڑا کرو کہ پیسے نکالیں، یا آپ اپنے فرائض پورے کریں، یا پھر مجھے ساتھ آپ کی ہیلپ کرنے دیں. یا پھر جھگڑا نہ کریں. وہی والی بات جو ہم نے پہلا سولوشن دیا تھا کہ بس ایک آلو لے آئیں آپ روز، اور آپ روز آلو پکا کے انہیں کھلائیں. ایک ہفتے میں ہو سکتا ہے ان کو ایک بات بتائیں، خیال آ جائے. سگریٹ، نشہ، کسی چیز کی ایڈکشن ہے، اس کو چیزیں میٹر کرتی ہیں کیا پکا ہے کیا نہیں؟ بالکل اس کو بس اپنی سگریٹ چاہیے، اس کو اپنا نشہ چاہیے، اس کو کوئی چیز میٹر نہیں کرتی. اگر ایسا ہی کیس ہے تو نہیں کرے گا میٹر، کیونکہ ایک دن آئیں گے وہ کھانا بھی نہیں کھائیں گے، وہ ان چیزوں پہ. تو ان کے پاس سولوشن کیا ہے؟ اگر ان کو نہ یہ میٹر کر رہا ہے کہ گھر میں ایک ہی چیز بن رہی ہے، نہ وہ پیسہ بڑھانے کے لیے، تو یہ بیچاری کیا کرے گا؟ کچھ اسٹیپ لینا پڑے گا. اگر وہ دیکھیں ایڈکشن ایک الگ فیز ہے، اگر واقعی ایسا ہے تو پھر تو ان کو بھی گھر سے تھوڑا سا اگر کر سکتی ہیں تو باہر نکل کے تھوڑا سا کام اپنے حساب سے جو آپ کر سکتی ہیں وہ آپ کر سکتی ہیں. گھر رہ کے بھی آپ کچھ اچھا بنائیں، اور شروع میں ہوگا کہ انویسٹمنٹ لگے گی تھوڑی سی، پھر آپ بنا کے جب دیں گی، آج کل بہت ہے، کوکنگ کر کے آپ دیں، اور اس کے بعد آپ کو اس کا جو ریونیو ملے گا، پیسہ ملے گا، اس سے آپ مزید کام کر سکتی ہیں. یا اگر آپ کے پاس کوئی ہنر ہے، اسٹیچنگ آپ کرتی ہیں، یا کوئی اور ہنر ہے آپ کر سکتی ہیں. وہ اگر آپ نے خود کرنا ہے گھر بیٹھ کے بھی، اگر باہر نہیں نکل سکتی ہیں، ہوتا ہے نا گھر میں بچے ہیں نہیں نکل سکتی ہیں نہیں تو پہلا یہی ہے کہ اگر وہ ایڈکٹ نہیں ہے، گھر پہ بیٹھ کے بات کرنی ہوگی. بڑوں کو بٹھائیے، ساتھ بات کیجیے، بہت ضروری ہے. وہ تو سامنے بیٹھ کے بات کریں نا، تو یہ بات بھی کرتی ہوئی میں اچھی لگوں کہ میں آگے آپ کے ساتھ ہاتھ بٹانا چاہتی ہوں، آپ کے ساتھ ساتھ چلنا چاہتی ہوں. گھر چلے گا، گھر میں اچھا بنے گا، بچے اچھا کھائیں گے، پھر گھر بھی اچھا لگے گا، سکون میں ہوگا. لیکن یہ بات سنتے نہیں وہ. میں بالکل سمجھتی ہوں. روز روز جب ایک طریقے سے بات کی جائے گی نا، پھر اس کا اثر میں نے وہ دیکھا ہے جو خواتین محلے میں جا کے چیختی چلاتی ہیں، وہ اسی لیے کرتی ہیں کیونکہ گھر میں ان کی بات نہیں سنی جا رہی ہوتی. سو وہ ڈرامہ جو ہوتا ہے نا محلے سے باہر نکل کر اور شور شرابہ کرنا، لیکن اس کا پھر یہ بھی نقصان ہے کہ اس طرح کے ماحول میں پھر بچوں پہ بہت برا اثر پڑتا ہے. تو آپ اس سے پہلے کہ آپ اتنی ایکسٹریم پہ جائیں، آپ گھر کے اندر اگر اس کو کوئی بھی سولوشن ہے اس کو کر سکتے ہیں. ان کو سولوشن ایکچولی سمجھ نہیں آ رہی خود کے. ایکچولی میں ایک بات بتاؤں، کیونکہ ہسبینڈ نا کبھی کبھار وائف کو بالکل عزت نہیں دیتے. اب وہ عزت نہیں دیتے، وہ بات نہیں سنتے، وہ گھر میں چھٹی والے دن بھی نہیں رہتے. سو کبھی کبھار ہوتا ہے نا کہ آپ بالکل ایک ڈور میٹ کی طرح ٹریٹ کر رہے ہوتے ہیں آپ اپنے اسپاؤس کو. وہ پتہ ہے کیوں ہوتا ہے؟ آج کل کے زمانے میں آئی فیل کہ عورت کا فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہونا بہت ضروری ہے. جہاں عورت فائنینشلی انڈیپینڈنٹ نہیں ہوتی نا، وہ اپنے میاں پہ، اپنے شوہر پہ کمپلیٹلی ڈیپینڈنٹ ہوتی ہے کہ اگر روٹی پیاز بھی کھلا رہے ہو تو میں وہی کھاؤں گی. وہاں پہ عورت کی تھوڑی عزت ویسے بھی کم ہو جاتی ہے، اس کی کوالٹی آف لائف بہت خراب ہو جاتی ہے. لیکن شرمین کیا کریں، نکلنے بھی نہیں دیتے، کام بھی نہیں کرنے دیتے. آئی اگری. ہمارے خاندان میں کسی نے کبھی کیا نہیں، پھر وہ خاندان آ جاتا ہے. لیکن وہی ان کی والی بات کہ آج کل تو ہر طریقے کا کام گھر عورت گھر سے نکل کے کھانے بنا کے آفیسز میں کوکنگ پیجز بنا لیں. آپ کے بچے ہیں فیس بک پہ کوئی پیج بنائیں، اگر آپ کوکنگ اچھی کرتی ہیں تو وہ کام سٹارٹ کر دیں. جیسے آپ نے کہا آفیسز میں اس طرح سے وینڈرز، ہمیں شوٹ پہ اتنے وینڈرز چاہیے ہوتے ہیں. آپ کے بچے بڑے ہیں، انہیں کہیں آپ کو پیج بنا کر دیں. آج کل بچے بڑے سمارٹ ہیں، وہ بہت ہیلپ کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے نا ہمارے شوٹ پہ جو گھروں کے کھانے آتے ہیں وہ وینڈرز کی کتنی ضرورت ہوتی ہے، گھروں سے ہی بن کے آتے ہیں. تھوڑا بہت آپ اپنا ہاتھ کھلا کرنے کے لیے تھوڑی خود بھی ایفرٹ کریں. ہاں شوہر سے ضرور بات کریں، لیکن آئی تھنک اب آپ کو بھی کچھ ایکشن لینا پڑے گا اپنی زندگی کو تھوڑا سدھارنے کے لیے. ہاں، جب تک ایکشن نہیں ہوگا ریاکشن نہیں ہوگا. ایسے سپاٹ زندگی اس طرح نہیں گزر سکتی. بہت
کرنا پڑے گا آپ کو. اب اس کا حل آپ کو ظاہر ہے خود نکالنا پڑے گا, کیونکہ آپ کی گھر کی سچویشنز ایکچولی آپ کو پتہ ہے. ہمیں اس طرح ہم آپ کو صرف مشورے دے سکتے ہیں, آپ کو بتا سکتے ہیں, تھوڑا سا آپ کو آگ لگا سکتے ہیں, تھوڑا سا آپ کو بھر سکتے ہیں, لیکن جو ایکچوئل کام ہے وہ کرنا آپ نے خود. تو آپ کو 3-4 نظریے بتا دیے, آپ ایک چوز کر لیجیے, ٹھیک ہے جی. آئیے جی, میں آپ کچھ کہنا چاہیں گے ان کے بارے میں؟ نہیں, میں اپنی پریشانی لے کر آئی ہوں. اچھا, تھک گئی آپ کھڑکی پہ کھڑی چلیں آپ بول دیں. میں بھی اپنی پریشانی لے کر آئی ہوں میرے بچوں کی جو ہے, بچوں کی وجہ سے, کہ میرے بچے مجھے بہت تنگ کرتے ہیں. ایون کہ جیسے میں ان کو سمجھاتی ہوں یہ نہیں کرنا, بلا وجہ یہ چیز. چھوٹے بچے ہیں آپ کے؟ چھوٹے بچے ہیں, تو وہ دادی دادا کے پاس چلے جاتے ہیں, اور وہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ ناجائز لائق اٹھا رہے ہیں. یہ بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے. بہت بڑا. ہر میں بھی چیزیں دلا کے دیتی ہوں, ان کی فرمائشیں پوری کرتی ہوں, لیکن پھر بھی وہ مجھ سے بدزن ہو جاتے ہیں, کیونکہ دادا دادی ان کی ناجائز فرمائشیں بھی پوری کر رہے ہیں. میں یہ کہتی ہوں کہ آج ہم دلا سکتے ہیں, کل کیسے حالات ہو, کل ہم نہیں دلا سکیں, تو میں ان کو سمجھاتی ہوں کہ ان کے پاس یہ چیز ہے تو ضروری نہیں وہ چیزیں آپ کے پاس بھی ہوں. لیکن بچے, میں نہیں سنتی تو وہ فوراً دادا دادی کے پاس بھاگتے چلے جاتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے بچوں نے بولا ہے تو ہمیں ان کو دلانا ہے, چاہے ہمارے پاس ہو نہیں ہو, ہماری رینج ہو نہیں ہو, بچوں نے کہہ دیا تو ہم دلا دیتے ہیں. بچے کہہ رہے ہیں ہمیں اسکول نہیں جانا تو وہ چھٹی کروا دیتے ہیں, اور میں اٹھا بھی دیتی ہوں کہ نہیں روتے روتے ہی جائیں, چلے جائیں گے, لیکن نہیں, وہ روتے ہوئے بچوں کو دوبارہ مجھ سے لڑائی جھگڑا کر کے بچوں کو سلا دیں گی اپنے پاس. آ جاؤ منا میرے پاس آ جاؤ, نہیں جانا, تمہاری ماں کی تو چک چک ختم ہی نہیں ہوتی. یہ بالکل صحیح کہہ رہی ہے, ہوتا ہے ایسے, بالکل ہوتا ہے. اور اس سچویشن میں میرے پاس کوئی سولوشن نہیں ہے, کیونکہ آئی کین انڈرسٹینڈ کہ ایک عورت کتنا ہیلپ لیس فیل کرتی ہے, لیکن بات یہی ہے کہ دادا دادی اور نانا نانی کا پیار بھی ایسا ہے کہ آپ کیا بولیں, لیکن اس پیار کو بچے کی جو پرورش ہے نا اس میں رکاوٹ نہیں ہونا چاہیے. اور ہوتا ہے یہ اکثر ہوتا ہے کہ دادا دادی کو سمجھداری یہ ہے کہ بچے کو جب ماں ڈانٹ رہی ہو, ماں کوئی بات سمجھا رہی ہو, تو آپ سے دیکھا نہیں جا رہا نا, آپ ادھر سے اٹھ کر چلے. آپ کو پتہ ڈانٹنے بھی نہیں دیتے. آپ کو پتہ ہے بہت سارے اسکولز ایسے ہیں جہاں ایڈمیشن نہیں دیتے, کمبائنڈ فیملی میں رہتے ہیں اگر. اسکولز کا یہ کہنا ہے ٹیچرز کا کہ وہ بچے ڈسپلن نہیں ہوتے, جو کیونکہ لاڈ پیار میں بگاڑا ہوا ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں نا اصل سے سود زیادہ, تو اپنے بچوں کو تو آپ نے ڈسپلن کیا ہوتا ہے, مارا بھی ہوتا ہے, ان کو چھتر بھی لگائے ہوتے ہیں, لیکن آپ اولاد کے جو بچے ہیں نا وہ ایسے ہوتے ہیں کہ بس اس کو کچھ نہیں برداشت, اس کو کچھ نہ کرو. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد آ کے اس موضوع کو ڈسکس کرتے ہیں, بہت امپورٹنٹ موضوع ہے. گڈ مارننگ پاکستان, ویلکم بیک. گڈ مارننگ پاکستان. جی, ہم جو پچھلا سیگمنٹ تھا اس میں ہم نے ان کی بات سنی کہ ان کے بچے جو ہیں وہ اسپوائل کرنے میں گرینڈ پیرنٹس جو ہیں وہ تھوڑا آگے, محبت اور پیار سب کچھ اپنی جگہ, لیکن اسکول کی چھٹی کرا دینا, جنک کھلانا, ناجائز باتوں کو ماننا, اور اس کے بعد پھر بہو کو بھی بچوں کے آگے ذلیل کرنا, یہ ان کے گھر کی کہانی ہے جو ان کو ٹریگر کر رہی ہے کہ ان کے بچوں کی ظاہر پرورش میں بھی آگے وہ پرابلمس کریٹ. اماں کی عزت نہیں کرے گی اولاد, بالکل, تو آگے کیا کرے گی؟ اور پھر وہ نہ اسکول کی چھٹیاں اور یہ ساری چیزیں, رات کو دیر سے سونا, وہ شے ہوتی ہے جو کبھی کبھار نانا نانی یا دادا دادی دیتے ہیں, اس شے پہ بچے اکڑتے ہیں اور پھر وہ ان کی زندگیاں خراب ہو جاتی ہیں. سو اس کے لیے پلیز کچھ گائیڈ لائنس. دیکھیں, اس پہ میں یہ چیز کہوں گی کہ سب سے بڑی بات, بچے کی پرسنالٹی پہ ٹوٹل بگاڑ آ جاتا ہے اگر ایک میسج نہیں پہنچتا. کہتے ہیں 2 کشتی کے سوار, الگ الگ میسیجز, تو بچہ شعوری طور پہ ایک کنفیوز ہو جاتا ہے, میں ادھر کی سنوں, یہ کرنا ہے کہ وہ کرنا ہے, کیونکہ بچے میں ابھی وہ میچورٹی, وہ شعور ڈیولپ نہیں ہے کہ صحیح کون کہہ رہا ہے. صحیح ماں کہہ رہی ہے, باپ کہہ رہے ہیں, نانا نانی کہہ رہے ہیں, دادا دادی کہہ رہے ہیں. جب ایک میسج ہر طرف سے آئے گا تو بچے کو یہی لگے گا کہ یہی صحیح ہے اور مجھے یہی کرنا ہے. سو اگر جو آپ نے چیزوں کو مثالیں دی کہ رات کو سونا ہے کیونکہ صبح اسکول جانا ہے, اور یہ جنک روز نہیں کھانا ہے, اور یہ سب چیزیں اگر سب کی طرف سے یہ ایک میسج آئے گا نا تو بچے کو ہوگا کہ یہی بات ہے. تو اس میں اب کرنا کیا ہے, کیونکہ یہ تو آپ چاہ رہے ہیں, لیکن جو بچوں کے جو دادا دادی یا نانا نانی ہیں وہ اس سے الٹ کر رہے ہیں, تو پھر وہی بات ہے. دیکھیں, میں ہمیشہ کہتی ہوں کمیونیکیشن, بات چیت سب سے بڑا ایک ذریعہ ہے چیزوں کو سنبھالنے کا, چیزوں کو اپنے بات پہنچانے کا. بات کی جائے کہ بچے کے لیے کیا بہتر ہے کیا نہیں. اب وہ کہیں گے ہم بڑے ہیں, ہم نے بھی تو پالا ہے, ٹھیک ہے, یہ چیز بہت بڑی آ جاتی ہے, ہمیں سکھا رہی ہو.
हाँ हमने भी तो पाला है, हमने ये तो देखिए उसमें फिर यही बात है कि बच्चों के सामने तो नहीं, लेकिन बार बार जाके उनके साथ बैठें, रैपो बनाएं और उनको बात बात पे समझाएं। नहीं तो उनसे बातचीत, समझाने वाला आपका टोन नहीं होना चाहिए कि उनको लगे कि यार आप बड़े हो रहे हो बहुत ज़्यादा उनसे। आप बातचीत में अपना एक रिक्वेस्टिंग वे में भी कह सकते हैं, हमें थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है आंटी या अंकल जो भी है, थोड़ा सा मुश्किल हो सकती है ये चीज़, उसके लिए मसले मसाइल आ रहे हैं, ये हो रहा है, अगर हम मिल के ये चीज़ कर लेंगे, इसके लिए कुछ दिन बना लें, ठीक है, जैसे वो वीकेंड पे कर ले ये चीज़, ठीक है, और स्कूल के डेज में ना करें, या दूसरी जो भी चीज़ आप पुट करना चाहते हैं, करवाना चाहते हैं, आप बातचीत के थ्रू करवा सकते हैं। टाइम लग सकता है इस पे, लेकिन एक चीज़, डिसरिस्पेक्ट नहीं, बड़ों की डिसरिस्पेक्ट फिर आपके उसमें बिल्कुल भी आप नहीं समझते कि ये कितनी गलत बात है कि अगर ये चीज़ बदतमीज़ी से कह रहे हैं तो बच्चा भी क्या सीख रहा है और वो भी क्या बदतमीज़ी करेगा आपके साथ भी फ्यूचर में और आसपास लोगों के साथ भी। बिल्कुल जी, आप क्या कह रही हैं सबा? मैं कह रही हूँ ये फिर जो मिडिल मैन है ना, जो माँ है, उसने तो दो तरफ बच्चों को संभालना है ना। बिल्कुल, माँ बाप भी फिर बच्चे हो जाते हैं, उनको भी फिर आपको ट्रीट करना पड़ता है और बच्चों को तो करना ही पड़ता है। तो समझदारी का बहुत ज़्यादा मुजाहरा माँ की जिम्मेदारी हो जाती है कि वो किस तरह से अपने बच्चों को ट्रीट करे, वो किस तरह से बच्चों के नाना नानी या दादा दादी को ट्रीट करे, क्योंकि दादा दादी नाना नानी की जो हैबिट्स हैं या जो आदतें हैं या जो मोहब्बत है वो डेवलप हो चुकी है, उसको आप माइनस नहीं कर सकते, उसको कम नहीं कर सकते, उनको तो अपनी मोहब्बत इसी तरह दिखानी है। और वाकई दिल को कुछ होता है अगर आपके बच्चों के बच्चे रो रहे हों हिचकियाँ लेकर, तो उनके दिल को कुछ और उनको मैं यही कहूँगी कि उठकर चले जाएं। मेरा भी नाइल है, खैर कभी ऐसा नहीं हुआ कि माँ ने कुछ कहा हो तो मैंने उसे कह दिया हो कि नहीं ये मत कहो। हम कुछ भी नहीं कहते, ना मेरी ज़रूरत होती है ना फैसल की ज़रूरत होती है कि सादिया या फैसल ने कुछ कह दिया बच्चे को तो हम, लेकिन हर घर में ऐसा नहीं होता। तो आपको बड़े तरीके से, रिस्पेक्ट से, और वही बात कम्युनिकेशन जो है ना वो बहुत मसाइल का हल है। आप बैठें, डिस्कस करें, उनको समझाएं कि अम्मी जब मैं बात कर रही होती हूँ या मैं कुछ कह रही होती हूँ तो आप प्लीज़ आप उस वक्त मत बोलें, बाद में उसे या मुझे बता दें, मैं वही बात कर दूंगी जो आप कह रही हैं। तो ये चीज़ें जो सास बहू की लड़ाई होती है ना, जो सास बहू की, वहाँ पे कभी कभार के कुछ घरों में सासों को बहुत सुकून मिलता है इस तरह बहू को डिग्रेड करने में, बच्चों को आगे इनडायरेक्टली। सो वो एक ये भी चीज़ है जो कि जो बुजुर्ग हैं वो ये नहीं देख रहे होते कि वो जिनके लख्ते जिगर हैं आप उनको एक गलत सीख दे रहे हैं कि आप अपने बड़ों के साथ वो करें। तो मेरा ख्याल से जो बुजुर्ग हैं उनको ये सोचना चाहिए कि आपके जो लख्ते जिगर हैं जब वो बड़े होंगे तो वो आपकी दिल की ख्वाहिश है कि वो अच्छे इंसान बने, तो वो ऐसे अच्छे इंसान नहीं बनेंगे अगर आप अपने ग्रजेस वो करने के लिए आप उनको कहते हैं ना बंदूक रख रहे हैं उनके कंधे पर, तो वो वाली चीज़। और तो शायद यही वजह है कि आजकल मैंने बहुत देखी है कि जब उनके बच्चे होते हैं ना तो वो बच्चों को एक साइड पर ही रखती हैं, इसीलिए इस डर के मारे शायद कि पता नहीं मेरे बच्चे बिगड़ ना जाएं, तो ये नहीं, लेकिन उसका भी नुकसान है ना। आप रिश्तों से दूरी जो है ना वो तो बच्चे की आप परवरिश और उसकी पर्सनैलिटी को डेवलप नहीं कर रहे हैं, वो डैमेज कर रहे हैं, क्योंकि इंसान एक सोशल एनिमल है। आप रिश्तों के साथ चलाएंगे ना तो उसकी जो पर्सनैलिटी है ना वो डेवलप होगी, वरना डैमेज हो जाएगी। और दूसरी बात यही कि वही वाली बात जो हम डिस्कस करते हैं, नाना नानी और दादा दादी का जो मोहब्बत है ना वो एक बहुत डिफरेंट मोहब्बत है जो हम अपने बच्चों से करते हैं, वो उससे डबल है, ज़्यादा उनको सिर्फ तकलीफ फील होती है। तो मैं आपसे ये कहूँगी कि देखिए पिक योर बैटल्स, आप हर चीज़ में इरिटेट करती हैं बच्चों को, कहती है कि नहीं उनके पेट में दर्द है, उनकी तबीयत ख़राब है, मैं कहती हूँ नहीं अभी मैं मैगी बनाकर नहीं दूंगी, अभी मैं कोई चिप्स वगैरह नहीं दूंगी, लेकिन वो मुझे इरिटेट करती है, उनकी नज़रों में गिराती है, कहती है तुम्हारी मम्मा तो झूठ बोल रही है, पड़ी हुई तो है, जाओ चेक करो अलमारी में, जाओ चेक करो अलमारी में। ये वो इसमें तो फिर आपको ये करना पड़ेगा कि इनकी जो ग्रजेस हैं वो इस तरह निकाल। अच्छा, और थोड़ा फिर ये करें कि आपके बच्चों की मुझे एज नहीं पता कि क्या है, लेकिन थोड़ा सा उन्हें भी बैठ के ये समझाना अब आपको पड़ेगा कि जो दादी ये बात कर रही हैं उनको इस तरह से अपने दिमाग में ना वो बिठा लें कि ये डिफरेंस बच्चों के दिमाग में क्रिएट हो जाए। यू हैव टू टेक योर किड्स इनटू कॉन्फिडेंस आल्सो कि दादी आप पे गलत बात है। ऐसा भी देखा है कि माँ अपनी औलाद को इसलिए मारी है कि उसको अपनी सास से बदला लेना, हाँ उनको तकलीफ हो, क्योंकि उनको तकलीफ हो रही है
میں نے باقاعدہ میں چشمدید گواہ ہوں ایک گھر کی جہالت ہو گئی. جہالت ہے. وہ اپنی بیٹی کو اسے تھپڑے مار رہی ہے کہ اس کو یہ ہے کہ میری ساس کو جو ہے نا تکلیف, اور یہ بولے, اور وہ ساس کو ہو رہی ہے تکلیف. اور ان سب چیزوں میں وہ کیا رہا ہے, میں تو آپ نے مثال دی, میں صرف بچے کی مینٹل ہیلتھ سوچ رہی تھی کہ وہ برباد ہو رہی ہے, کتنا ابیوز اس کو مل رہا ہے آپس کی لڑائیوں میں. کیونکہ کبھی کبھار یہ ماں باپ سمجھ جائیں, وہ ایگو اور ان کی چیزیں اتنی آگے آ جاتی ہیں کہ ماں بھول جاتی کہ میں تو اپنی اولاد کو ہی مار رہی ہوں, یا میں تکلیف جو ہے دادی بھول جاتی کہ یہ جو ہو رہا ہے میرے پوتا یا پوتی کے بھلائی کے لیے نہیں ہے, کہ اگر میں اس کی ماں کو باتیں سنا رہی ہوں اور تھوڑے سال بعد میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں جب آپ کے بچوں کو شعور آ جائے گا تو آپ کے بچوں کو یہ بات اچھی نہیں لگے گی کہ جو دادی ہے وہ آپ کے بارے میں بری بات کہہ رہی ہے. ابھی بچے چھوٹے ہیں نا, امیچور ہیں, لیکن جب وہ تھوڑے سے بڑے ہوں گے نا ان کو یہ بات بری لگے گی کہ ہماری امی کو کیوں یہ ذلیل کر رہی ہیں دادی, وہ پھر آپ کی ساس سے خود دوریاں اختیار کریں. ابھی وہ یہ کہتے ہیں, دادی بولتی ہے مما کی بات بالکل بھی نہیں سنا کرو, مما تو ایسی ہے, بس مما کی بات تو جہالت ہے بہت بڑی. آپ اس میں میرے خیال سے اپنے ہسبینڈ کو انوالو کریں اس میٹر میں, کیونکہ یہ بہت سیریس ایشو ہے اور یہ آپ کے بچوں کے لیے بہت برا امپیکٹ ہے. اسکول سے کمپلین آتی ہے, بچے پڑھائی میں اتنا اچھا ہے لیکن ہوم ورک کا تو سارا برڈن مجھ پر آ جاتا ہے نا, وہ تو پھر دادا دادی نہیں دیکھتے نا. اب کہتے تم جانو, یہ تو تمہارا کام جانے, کیوں چھٹی کروائی, ارے وہ تو چھٹی آپ نے کروائی تھی, وہ اس طرح ڈپلومیسی والا سسٹم کر دیا ہے. نہیں, تھوڑا سا وہی والی بات ہے. دیکھیے کبھی کبھار آپ کو فرنٹ سیٹ پہ بیٹھنا پڑتا ہے اور وہی آپ کو کرنا. بچے کی روٹین بنائیں, بچے کی روٹین بنائیں اور اس کو پورے گھر کے ساتھ شیئر کریں اور پھر اس کو عمل کروانے کی کوشش کریں. سب کو عادت ہو جاتی ہے, ٹائم لگتا ہے, عادت ہو جاتی ہے. ٹرسٹ می, یہ ایکسپیرینسڈ بات ہے. کلائنٹس کو میں نے اپنے پیشنٹس کو چیز کروائی ہے, بہت مشکلات ہوتی ہیں, ہرڈلز ہوتی ہیں, لیکن الٹیمیٹلی گھر والوں کو ایک میسج مل جاتا ہے کیونکہ وہ غلط روٹین تو نہیں ہے نا, بچے کے بھلے کے لیے. اور دوسرا ایک اور امپورٹنٹ بات, ہمارے یہاں رواج نہیں ہے بچوں کو جلدی سلانے کا. میں نے دیکھا ہے عام گھروں میں جب تک ماں باپ جاگ رہے ہیں, جب تک بھائی آپ اڈلٹس ہیں, آپ جتنے بجے تک بھی جاگیں آپ کی مرضی ہے, مگر بچوں کے لیے آپ کے لیے رولز سخت ہونے چاہیے. ہمارے یہاں بہت کم ایج سے ہونے چاہیے. آج کل دیکھیں 2.5 سال کی عمر سے تو بچے اسکول جانا شروع ہو جاتے ہیں, تو آپ ان کو 2.5 سال جب وہ سیکھنا شروع کریں تو ان کو پتا ہونا چاہیے رات سونا ہے, دن جاگنا ہے. ہمارے یہاں یہ دن میں سوتے ہیں 3-3 گھنٹے اور پوری رات. اچھا, اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی بچے کی صحت خراب ہوتی ہے, بچے کی عادتیں خراب ہوتی ہیں. پھر بچہ جب اسکول جانے لگے گا, سب سے پہلے نیند نہ پوری ہو, بچے کا پیٹ خراب ہوتا ہے, پیٹ خراب, اسٹمک آپ کا اپسیٹ رہتا ہے, آف ہو گیا. بالکل. تو دیکھیں یہاں پہ وہی جو ندا نے شروع میں بات کی تھی کہ جب when it comes to your own children تو آپ کو بہت سخت ہونا پڑے گا. جہاں آپ کے بچے کی مینٹل ہیلتھ اور اس کی پرورش کی بات آ رہی ہے, کیونکہ یہ پورا اس کا فیوچر ڈیپینڈنٹ ہے اس پہ کہ آج وہ کیسا اس کا چائلڈہڈ گزر رہا ہے, وہ پورا شیپ اپ کرے گا اس کا پوری پرسنالٹی. تو اس کے لیے اب آپ کو, اگر ٹھیک ہے جوائنٹ فیملی میں رہنے کے بہت اصول ہوتے ہیں, لیکن جہاں آپ کے بچوں کی بات آ رہی ہے وہاں پہ آپ کمپرومائز نہیں کریں گے, آپ کو سخت ہونا پڑے گا. میری اپنے اصول خود بناتی, میں آپ کو بتاؤں, بچوں کے لیے دادیاں یا نانیاں اصول نہیں بناتی. میں آپ کو بتاؤں ندا, ہم لوگ جوائنٹ فیملی میں تھے, میری امی, میری بھابیاں, بھائی سب. میری ایک بھابھی جو ہیں ان کے وہ ایسی تھیں کہ بچہ ہوتا تھا, اب انہوں نے شام میں چائے بھی بنانی ہے, انہوں نے کھانا بنانا ہے, ہم نندے چلی جاتی تھی تو ان پہلے تو یہی چیزیں ہوتی تھی نا, بھابیاں ہی کرتی تھی سب کچھ, ہم تو نہیں اٹھتے تھے. انہوں نے بچے کو اٹھایا ہوا ہے اور انہوں نے کھانا بھی بنانا ہے, انہوں نے چائے بھی رکھنی ہے, اور اگر ہم کہتے تھے نا بھابھی پکڑا دیں, نہیں ٹھیک ہے, اور ہم بیٹھے باتیں کر رہے ہیں, ہم کھا پی رہے ہیں. انہوں نے 1 بجے اٹھنا ہے, ادھر سے کمرے میں چلے جانا ہے, بچے کو بھی سلا دینا, خود بھی. ہمیں تب یہ باتیں اچھی نہیں لگتی تھی, ہم کہتے تھے ہم آئے میں ہیں, 2 دن ایسے نہ کریں تو کیا فرق پڑا. انہوں نے وہ طریقہ ہمیشہ رکھا اور وہ آج تک ان کے گھر کے وہی اصول ہیں. آج بھی اگر میں 3 بجے کال کروں نا تو ان کے فون بند ہوتے ہیں, میرے بھائی کا, بھابھی کا. تو بھائی تو اب ریٹائر ہو گئے میں, تو وہ کہتے ہیں صبا تمہیں پتہ ہے 5 بجے تک تو ہم نے 2 سے 5 تک تو ہم نے سونا ہوتا ہے. میں نے کہا دنیا پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچ گیا آپ لوگوں کے.
کہتے نہیں بھائی ہمارے گھر کے اصول ہیں. انہوں نے بچے بھی ایسے ہی پالے, انہوں نے سب آنے جانے والوں کو بھی دیکھا, انہوں نے اپنے بچوں کو اپنی نظر سے پالا ہے, اور ماشاءاللہ اتنے زبردست پرورش کی انہوں نے بچوں کی. اس وقت ہمیں اچھا ہر کسی کے گھر کے رولز ہیں, الگ ہونے بھی چاہیے, اور وہ بچوں کی ماؤں نے بنانے, کسی نے نہیں بنانے. وہ کوئی گھر کا بزرگ نہیں بنائے گا. آپ کو اپنے بچوں کا پتہ ہے, آپ کو ان کے روٹینز کا پتہ ہے, ان کے اچھے برے کا پتہ ہے. آپ نے ان کو ڈانٹنا بھی ہے, پیار بھی کرنا ہے. ہاں, بچوں سے کھیلنے کے لیے, پیار کرنے کے لیے پورا سسرال موجود ہوتا ہے, دیور, نند, جٹھانی اور باقی کیا کہتے ہیں ساس سسر سب ہوتے ہیں کھیلنے کے لیے. لیکن بچے کو اگر ذرا بھی گڑبڑ ہوئی, فیل ہوا, کچھ ہوا, تو سارا ملبہ کیا ہوتا ہے؟ ماں. بالکل صحیح. ماں. تو جب سارا ملبہ آپ کی طرف ہے تو پھر آپ کو بھی فرنٹ سیٹ پہ بیٹھ کے بہت اسٹرانگ ہونا پڑے گا, رولز خود اپنے اور سائنٹیفکلی بھی آپ کا معدہ جو ہے, اسٹمک جو ہے, وہ رات میں ریسٹ کرنے کے لیے اسے ریسٹ چاہیے. پورا دن اس نے کام کرنا ہے. تو اگر آپ سوئیں گے نہیں تو آپ کا اسٹمک بھی نہیں. ہمارے یہاں پاکستان میں, کراچی میں اسپیشلی بہت ہے رات کو دیر تک جاگنا. بہت کمپلینٹس نارملائز ہو گیا, ہونا نہیں چاہیے. ہاں, نارملائز ہو گیا, ہونا نہیں یہ بہت غلط ہے. آپ اڈلٹس ہیں, آپ نے جو کرنا ہے کریں بھائی, ہم آپ کی زندگی میں, لیکن بچوں کی زندگیاں ایسے وہ کیا پڑھیں گے؟ وہ پھر بہت سارے لوگوں نے جن کو یہ عادت ہے, انہوں نے دوپہر کے اسکولوں میں بچوں کو ڈالا ہوا ہے. تو وہاں پہ پھر یہ یہاں پہ ماں کی غلطی آ گئی نا. میں وہی والی بات جو آپ کہہ رہی ہیں کہ راتوں کو لیٹ تک جاگتے ہیں, اٹھاتے ہیں آپ اپنے بچے کو صبح 6 بجے, چاہے روتا رہے وہ 6 بجے اٹھا دیں. 2 دن آپ 6 بجے اٹھائیں گی, تیسرے دن وہ 8 بجے خود ہی سو جائے گا, بے ہوش ہو جائے گا. آپ اس کے گھر سونے نہ دیں, بالکل نہ سونے دیں. آپ اس کو بزی رکھیں. قدرتی طور پہ تو نیند نے آنا ہی ہے نا, وہ تو ایک ٹائم پر آئے گی. چاہے وہ دادا دادی گھر والے جگا کے بچے کو سر پہ ڈرمز ہی بجا رہے ہوں گے نا, بچے نے سونا ہے 8 بجے, تو آپ کو اپنی روٹین جو ہے اس میں بہت اسٹرانگ ہونا پڑے گا. اچھا, نیکسٹ کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم. یہ ہے کہ جب میں شادی کر کے آئی نا تو میرا تھوڑا سا زور سے. ہاں, اب آواز آ رہی ہے؟ ہاں. میرا مسئلہ یہ ہے کہ جب میں شادی کر کے آئی تو میرا دیور بہت چھوٹا تھا, میرے ہسبینڈ سے بہت چھوٹا ہے وہ, ٹھیک ہے نا. تو پہلے میں نے اس کو پالا, کیونکہ شادی کچھ عرصے بعد ساس اور سسر دونوں کی ڈیتھ ہو گئی تھی. اچھا, تو اس کو میں نے بچوں کی طرح پالا, ٹھیک ہے. پھر ساتھ ہی ساتھ میرے بھی بچے ہو گئے, 2 بچے ہیں ماشاءاللہ سے میرے. اب یہ ہوا ہے کہ بیٹے اس کی دیور کی میں نے اب شادی کی ہے, ٹھیک ہے. تو جو میری دیورانی آئی ہے نا, تو وہ اس کی شادی کو ماشاءاللہ 2 سال ہو گئے, وہ کچھ کام ہی نہیں کرتی ہے. تو شروع میں تو میں نے کہا کہ کوئی بات نہیں, کرتی رہی. اب یہ اسٹیج آ گیا کہ بچے مجھے بولتے ہیں کہ مما آپ شروع سے ہی کام کرتے ہیں, اور چاچی تو کچھ بھی نہیں کرتی ہے, وہ تو تیار ہو کے میکے چلی جاتی ہے یا کہیں اور چلی جاتی ہے آؤٹنگ کے لیے. تو میرا یہ مسئلہ ہے. اچھا, آپ کو تھوڑا سا یہ ہے کہ جو ذمہ داریاں آپ کے اوپر تھیں ہمیشہ سے, وہ ابھی بھی بچے آپ کی دیور کی شادی کے بعد بھی وہ بٹی نہیں ہیں. اب آپ بھی اسی طرح کر رہی ہیں کام جیسے پہلے کر رہی ہیں. تو آپ اس میں یہ کریں کہ آپ بانٹیں, آپ بتائیے, شیئر کریں, اسٹارٹ کر دیں. ان کی فیملی ہے, ابھی ان کے بچے ہیں, ان کے بڑے, وہ جو دیورانی ہے اس کی تو ابھی شادی ہوئی ہے میرا خیال سے. تو یہ بھی دیکھیں آپ کتنا ٹائم, ہنی مون پیریڈ چل رہا ہے, 2 سال تک. 2 سال ہو گئے شادی کو. 2 سال ٹیکنیکلی آپ دیکھیں تو اتنا تو نہیں ہوتا نا. آپ دیکھیں جہاں پر خاص کر وہ گھر جہاں پر آلریڈی ذمہ داریاں شیئرڈ ہیں, یا ایک پہ ساری ذمہ داری ہے, تو اس ٹائم پر تو آپ نے چلے زیادہ زیادہ 2 مہینے 3 مہینے 6 مہینے کا بھی ریسٹ دیا. پھر آہستہ آہستہ شیئر کرنا, ایک ساتھ بمبارڈمنٹ بھی مت کریں, لیکن آہستہ آہستہ کام دینا شروع کر دیں. اور پھر وہی بات چیت کریں, بٹھائیں اور بولیں کہ ابھی کچھ چیزیں میں کرتی ہوں اور کچھ چیزیں آپ کرو. اگر تو سب مل کے ساتھ رہتے ہیں, بیٹھتے ہیں, کھاتے ہیں, پیتے ہیں, اگر ایسا ہے سب ساتھ کھاتے پیتے ہیں, سب کچھ ساتھ ہے. جی, جب وہ نہیں ہوتی ہے تب ایک الگ بات ہے. ویسے زیادہ تر گھر میں ہوتے ہیں تو ہم لوگ ساتھ ہی کھاتے پیتے ہیں. اچھا, اور اگر وہ نہیں بھی ہوتی تو دیور گھر آ کے دیور کھاتے ہیں کھانا, یا وہ بھی اپنی بیگم کے ساتھ؟ نہیں, وہ آتے ہیں گھر پہ. اگر وہ میکے میں ہوتی ہے تو پھر ظاہر ہے وہ یہیں ہوتے ہیں. اور آپ کے دیور آپ لوگوں کے ساتھ رہ کیوں رہے, اب جب کہ شادی ہو گئی ہے تو الگ کیوں نہیں ہو جاتے؟ ایکچولی شروع سے وہ ہمارے ساتھ ہی رہے نا, تو میں نے بالکل بچوں کی طرح پالا ہے ان کو. آپ نہیں چاہتی کہ وہ الگ؟ ہاں, اور میں کچھ بولنا بھی یوں نہیں چاہتی کہ میں نہیں چاہتی کہ گھر کا ماحول خراب ہو. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ابھی وہ بہت چھوٹے ہیں, اور واقعی وہ چھوٹے ہیں مجھ سے بہت زیادہ,
تو مجھے ایسا ہوتا ہے کہ گھر کا ماحول تھوڑا تو کوئی تھوڑی سی وہ بات ہے، لیکن اگر چھوٹے ہیں تو پھر شادی کیوں کی تھی؟ نہیں ظاہر ہے یہ تو بات ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ایک انسان اتنا نہیں ہے کہ وہ چھوٹا یہ نہیں کر سکتا، تو شادی آپ کو پتہ ہے کتنی بڑی ذمہ داری جو آپ نے ان کے کندھے پہ دے دی ہے، اور اگر وہ شادی کی اس میں ہیں اور آپ نے کر دیا تو وہ کام تو اس حساب سے کچھ ہاں مطلب ذمہ داری تو ان کو بانٹنی پڑے گی نا، وہ تو ہے۔ ایک چھوٹے سے بریک کے بعد آ کے میں دوبارہ سے اس ٹاپک کو ڈسکس کرتی ہوں کہ ایسا کیا کرے کہ ان کو برا بھی نہ لگے اور ان کو ذمہ داریاں ایکسیپٹ کرنے کا پتہ بھی چل جائے کہ اب ہنی مون پیریڈ ختم ہو گئے۔ گڈ مارننگ پاکستان، ویلکم بیک، گڈ مارننگ پاکستان۔ جی اس وقت ہم ایک دوسرے کی سن رہے ہیں اور ایک دوسرے کو صلاح مشورہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ابھی بریک پہ جانے سے پہلے ہم نے جن خاتون سے بات کی تھی ان کے ساتھ پرابلم یہ ہے کہ ایک وہ مدرلی فگر ہو گئی ہیں گھر کی، کیونکہ انہوں نے اپنے دیور کو پالا ہے اور دیور کی شادی کرائی 2 سال تک جو ہے وہ ظاہر ہے ہنی مون پیریڈ بھی ختم ہونے کے بعد جو دیورانی ہے وہ شیئر نہیں کری گھر کی ذمہ داریاں، اور ابھی بھی 9 بیاتہ دلہن بنی ہوئی ہے۔ سو کیا کرنا چاہیے ان کو؟ اب یہ پیار بھی کرتی ہیں دیور سے اور ظاہر ہے اس کو بچے کی طرح پالا ہے، تو نہ چاکی بھی نہیں چاہتی کہ گھر میں کوئی ایسی۔ صحیح بات ہے۔ اچھا اس میں میں یہ فیل کر رہی ہوں کہ ان کی طرف سے ریزسٹنس ہے، یہ نہیں بول پا رہی، یہ نہیں کر پا رہی، صرف اس لیے کہ امیج خراب ہو جائے گی، بولیں گے یار ان کو کیا ہو گیا، تو بدل رہی ہیں، تو مجھے ساری زندگی یہ کیا، اب کیا ہو رہا ہے۔ دیکھیں دوسرے کو عادت ڈالیں کچھ چیزوں کی کہ وہ یہ سب چیزوں کو دیکھیں، اس حساب سے اسٹیپ لیں۔ ہمارے سائیکالوجی میں کہا جاتا ہے پرائس آف نائس، آپ بہت زیادہ نائس بنو گے نا تو ایک دن اس کی پرائس پے کرنی پڑے گی آپ کو، ٹھیک ہے۔ سو بیفور دیٹ وہی جو انہوں نے بھی ایک دفعہ بات کی تھی کہ ٹھوکر لگنے سے سیکھ رہا ہے انسان، ٹھوکر نہ کا موقع ہی نہ دینا اپنے آپ کو، پہلے سے ہی آپ کچھ ایسے رد عمل کریں یا کچھ ایسے لائے عمل بنائیں کہ جس میں آپ ان کو بٹھائیں، بات کریں۔ دیور سے آئے نا آپ کی کہ آپ نے ان کو پالا بڑا کیا، تو ان سے بات چیت کریں کہ میں اگر یہ دیور سے بات تینوں کو بٹھا دیں۔ آئی انڈرسٹینڈ وہ تھوڑا سا ہوگا کہ یار ان کو کان بھریں، آئی نو یہ بھی ایک ہمارا ہوتا ہے۔ اچھا مجھے ایسا لگتا ہے کہ بہت آسان ہے، بہت آسان ہے، آپ اپنی دیورانی سے کہیں کہ بھائی میں نے اپنے دیور کو پال پوس کے اتنا بڑا کر دیا، شادی کر دی، اب یہ میری ذمہ داری نہیں ہے، اب یہ تمہاری ذمہ داری اور تم اس کی ذمہ داری ہو، تم دونوں ایک دوسرے کی ذمہ داری اٹھاؤ۔ اور یہ کہنے میں مجھے نہیں لگتا کہ آپ بری بنیں گی یا آپ کا دیور کہے گا نہیں بھائی اب اس کی لائف ہے، آپ ان کو دونوں کو چھوڑ دیں، آپ اپنے بچوں کو اور اپنے شوہر کو دیکھیں، آپ اپنا کھانا بنائیں، اسے کہو بھائی تم اپنے شوہر کو دیکھو، اس کا کھانا بناؤ، اس کے کپڑے پریس کرو، اس کا خیال کرو۔ یا وہ جس طرح ہوتا ہے نا جیسے دیورانی جٹھانی ہوتی ہے گھر میں، تو دوپہر کا تمہاری باری ہے، رات کی تمہاری باری، یا وہی والی بات ہفتے والی بات بھی اچھی ہے، یا پھر جو ہے وہ دن بانٹ لیں کہ آج کے دن تم کھانا پکاؤ گی، آج کے دن میں پکاؤں گی۔ آج کل کھانا پکانا مشکل تھوڑی ہے، یوٹیوب پہ ساری ہیں چیزیں، تو کوئی لیکن ادا آپ دیکھیں انہوں نے بھی بات ہی نہیں کی نا، سو کیا پتا بات کا کچھ مسئلہ ہی نہ بنے، وہ ایکسیپٹ کریں، یہ تو آپ کی سوچ میں ہے، یہ اس میں ہم کہتے ہیں کہ ابھی میرا ایشو ہے، ابھی دوسرے کا ایشو ہے ہی نہیں۔ اچھا ایک اور وجہ بھی ہو سکتی ہے، ایک اور وجہ بھی ہو سکتی ہے، دیکھیں آنے والی انیشیٹو نہیں لے گی، اگر وہ سوچتی ہوگی میں انیشیٹو لوں گی، میرا تو صرف شوہر ہے، اگر میں انیشیٹو لیا میں نے تو مجھے تو پوری فیملی کے لیے کھانا بنانا پڑے گا، مجھے پوری فیملی کا خیال کرنا پڑے گا، اگر میں نے واشنگ مشین لگائی مجھے سب کے کپڑے دھونے پڑیں گے، اسے سب آتا ہوگا لیکن وہ انیشیٹو نہیں لے رہی ہوگی، کیونکہ وہ لے گی تو اس پر ذمہ داری سب کی آ جائے گی۔ لیکن آپ اگر پہل کریں گی نا تو آپ یہ کہہ سکتی ہیں کہ بھئی اپنے شوہر کی اور اپنی ذمہ داری تم سنبھالو، میرے پاس میری فیملی۔ اور ایک اور پوائنٹ یہ بھی ہے کیونکہ دیورانی ادھر نہیں ہے تو ایک ہم بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ بھی دے سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے وہ انہوں نے اس لیے بھی انیشیٹ نہ کیا ہو کہ انہیں یہ لگتا ہو کہ کہیں ان کو یہ نہ لگے کہ میں آتے ہی گھر میں ٹیک اوور کرنے کی کوشش کر رہی ہوں، تو اس لیے ڈائلاگ is very very important۔ آپ نے اپنی دیورانی کو ہی نہیں، دیور اور دیورانی دونوں کو بٹھا کے یہ ڈسکشن کریں کہ دیکھو اتنا بڑا ہو گیا، میں نے شادی کر لی ہے، میں نے ساری رسپانسبلٹیز پہلے لی ہوئی تھی، اب لیٹس شیئر دا رسپانسبلٹیز، چاہے آپ دن بانٹیں، چاہے ہفتے بانٹیں، چاہے میلز بانٹیں، لیکن اب ہم نے ساتھ مل کر کام کرنا ہے۔ کیونکہ یہ بھی ہو سکتا ہے، میں بھی جب دیکھی میری شادی ہوئی تھی تو مجھے بھی یہ لگتا تھا کہ کہیں یہ نہ ہو کہ میں کچن میں جا کے ایک دم سے کوکنگ سٹارٹ کر دوں تو دوسرے کو یہ فیل ہو کہ ناؤ شی از ٹرائنگ ٹو ٹیک اوور، یا پھر اپنی امپورٹنس دکھا رہی ہے یا اپنی ایکسپرٹیز دکھا کے مجھے نیچے دکھانا چاہ رہی ہے۔ تو ڈائلاگ کرنا ضروری ہے، بات کرنا ضروری ہے، جب تک آپ بات نہیں کریں گے کوئی سولوشن نکلے گا نہیں۔ بالکل بالکل بالکل، ایگزامپشنز تو نہیں لگانی چاہیے۔ ہاں جی آپ جی
अब भाई के ऊपर कर रहे हैं, अरे बहन आवाज नहीं पहुंच रही, अरे बहन कानों तक हमारे। अरे बहनों, बस मेरा ये मसला है कि आजकल आपको पता ही है कि शादियों का मसला है, बच्चियों की शादियों का मसला है। एक तो बहुत मुश्किल से रिश्ते आते हैं, इतनी मुश्किल से मैंने अपने बच्चियों को पढ़ाया सिलाई कर करके। अब मेरी नंद भी साथ रहती है और एक देवर शादीशुदा साथ रहता है। नंद ओवर एज हो गई है, अब ये लोग जो हैं जो रिश्ते आते भी हैं तो वो काना फूसी करके रिश्तों में टांग अड़ा देते हैं, बच्चियों के रिश्ते मेरे चले जा रहे हैं। इस वजह से मैं इतना डिप्रेशन में रहने लग गई हूँ, टेंशन रहने लग गई हूँ मुझे कि कब होगा, किस तरह होगा। मेरी तो सारी मेहनत ज़ाया जा रही, बच्चियों को पढ़ाया लिखाया, अच्छे रिश्ते आते हैं तो वो देवर कह देता है नहीं नहीं अभी तो ये छोटी हैं, इनको साथ नहीं करो। तो जब मैं इनके पापा को बोलती हूँ कि भाई कहीं और घर शिफ्ट कर लेते हैं, हम लोग कहीं और रह लेते हैं, इन दोनों को रहने दो भाई के साथ, तो मेरे हस्बैंड कहते हैं कि मैं अपने भाई को और बहन को नहीं छोड़ूंगा। अब ये अगर ज्वाइंट फैमिली में ये मसले आएंगे तो किस तरह हल होगा, कोई सुनने वाला ही नहीं, समझने वाला ही नहीं है। बहुत टेंशन में रहती हूँ मैं इस वजह से, बीपी मेरा हाई रहने लगा। बच्चियाँ मेरी माशाल्लाह 22-23 साल की हो रही हैं, कब मैं इन लोगों का करूँगी। नहीं तो आपको ऐसा लगता है कि जो रिश्ते वाले आते हैं उनके कान भर के आपकी देवरानी जी वो जी आपकी देवर और जी ऐसे कैसे कोई कर सकता है? वो इसलिए ना कि वो नंद अभी बैठी है, अभी बच्चियों की शादी हो जाएगी तो फिर उन लोगों का कौन देखेगा, उनकी नंद का मतलब मेरी नंद का कौन करेगा। नंद जो है पढ़ी लिखी भी नहीं है, अनमैरिड है, नंदे अनमैरिड है, कितनी और देवर है एक ही नंद है लेकिन 40+ हो रही है माशाल्लाह, और तालीम भी नहीं है। और वो भाई को ऐसा पट्टी पढ़ा देती है नंद भी और देवर भी कि जो है कि आप अभी रुक जाएं, अभी तो बच्चियाँ छोटी हैं, ये रिश्ता ख़राब है, ये लड़का ऐसा है। अब बताएं माशरे में कहाँ तो आपके मियाँ कोई बच्चे तो नहीं है ना? यही तो अब घर शिफ्ट करने का कहती हूँ तो इतनी महंगाई है, इतने वसाइल हैं, और फिर प्लस ये कि वो ये कहते हैं मैं अपनी बहन को भाई को नहीं छोड़ूंगा। अब उसी चक्कर में मेरी बच्चियों की उम्रें जा रही हैं, ये चक्कर में मैं बहुत टेंशन में रहने लग गई हूँ कि क्या करूँ इन लोगों के साथ। ज्वाइंट में मुझे कोई तकलीफ नहीं, बस सिर्फ ये बच्चों का जो है ना फ्यूचर ख़राब हो रहा है। इस फ्यूचर की वजह से मैं बहुत परेशान हूँ। साथ रहने में ये भी मसले आ रहे हैं। देखें अब आप ये लोग अभी सुन रही थी मैं सबकी बातें कि ज्वाइंट में देखें ब्लेसिंग होती है, ये रख लेता वो रख लेता। मैंने भी काफ़ी टाइम स्पेंड किया है, बच्चे अपने मेरे बड़े किए इसी तरह सिलाई कर करके बच्चों को, मगर पढ़ाया मैंने बहुत अच्छा। अब वो मेरी नंद पढ़ी लिखी नहीं है इतनी, और थोड़ी सी एज भी ज़्यादा हो गई है। अब उसके रिश्ते आने में टाइम लग रहा है बहुत, मल्ला ही जानता अल्लाह की मसलियात हैं। तो इस चक्कर में नहीं भाई, अब तो देखें घर में अगर 5-5 बेटियां हैं और अगर बाप कहे कि पहले बड़ी का होगा फिर ही छोटी का, तो ये भी गलत बात है। अब तो टाइम ऐसा है कि जिसका रिश्ता आया है आप उसकी शादी कर दें। तो अगर नंद की वजह से आपके शौहर ये कह रहे हैं कि पहले मेरी बहन की हो फिर बेटियों की हो, तो ये तो बड़ी ज्यादती वाली बात है, क्योंकि उनको बेटियां बच्चे तो फिर ज्यादा अजीज हो जाते हैं, बहन भाई भी होते हैं। चाहते हैं कि आपकी बेटियों की शादी कभी उनका माइंड बन जाता है, कोई अच्छा रिश्ता आता है तो माइंड बन जाता है, लेकिन वो फिर पीछे से उनके जो भाई हैं वो पुश कर देते हैं, बहन जो है वो अपना रोना धोना शुरू कर देती है, तो इस वजह से उनका माइंड फिर वैसे ही चेंज हो जाता है। अब हम कहीं अफोर्ड भी नहीं कर सकते, दूसरा मकान भी नहीं ले सकते, क्योंकि इतनी वो नहीं है हमारी, महंगाई है, इसका हल कोई और ही निकालना होगा। ये इसमें देखो 2-3 चीजें समझ में आ रही हैं, जहाँ के पहली 2-3 दफा जो आप रिश्ते वालों को बुलाएं, आपकी अम्मी का घर है कि वहाँ पे बुला लें आप, ताकि आपके घर आए ना, अच्छा मुलाकात ही ना हो। जब थोड़ी बात पकीजगी तक पहुँचे तब आप उनको अपने घर बुलाइए। इस तरह की पॉसिबिलिटी है। आपकी अम्मी का घर है, आपके भाई का घर या अम्मी का घर, जहाँ आप सेफ फील करती हैं कि वहाँ रिश्ते वालों को बुला, लेकिन रिश्ते वाले भी तो घर देखना चाहते हैं। आई डोंट नो, बिल्कुल, वो भी कहते हैं देखिए ये चीज तो और कंफ्यूजन रिश्ते वालों में पैदा करेगी कि जब घर ये है क्योंकि करवाएंगे इन्वेस्टिगेशन, तो बुलाया क्यों, वहाँ कोई बात है, वो तो वैसे रिश्ता छूटने वाली बात हो जाएगी। बिल्कुल सही। आई थिंक 2-3 चीजें इसमें सूरत हाल है जो निकल सकती है। नंबर 1, आई नो जिम्मेदारी नहीं है आपकी, लेकिन फिर भी अगर देवर और नंद इनके रिश्तों को पहले देखा जाए, देवर की शादी हुई भी है, देवर की भी, नंद के रिश्तों को पहले देखा जाए, और अगर वो पहले अपने घर में चली जाती हैं, अगर अगले 1 साल 1.5 साल में ही, तो आपके बच्चियों की शादी इजीली हो सकती है। लेकिन अगर ऐसा नहीं भी प्रैक्टिकल, अगर हम कहें कि प्रैक्टिकली बात करें तो 40 से ऊपर की जब लड़की हो जाती है टाइम लगता है, तो मुश्किल होती है, या तो नहीं होता या तो टाइम लगता है। इनकी बच्चियों के भी है शादी की एज, तो अगर वो वही वाली बात इन्होंने कहा 5 बेटी, तो बेटियों की बात करिए, 5 बेटियों किसी का भी रिश्ता अच्छा पहले आ रहा है तो करने में कोई कबाहत नहीं है। तो वो अब अगर वो अपनी नंद के लिए इंतजार करेंगी, और उनका प्रॉब्लम यही है कि फिर उनकी बेटी की उम्र निकल जाएगी। तो प्लान ए, देखिए हम प्लान्स बनाते हैं, प्लान ए, प्लान बी, प्लान सी। अगर प्लान ए आपको लगता है वर्केबल नहीं है, प्लान बी फिर यही है कि
अभी आप रिश्ते वालों को नहीं बुलाएं जब तक कि सबके साथ बैठ के डायलॉग ना कर लें, बात कर लें। भाई ये सूरत हाल देखी जा रही है, ये पैटर्न देखा जा रहा है कि जब जब रिश्ते वाले आ रहे हैं कोई ना कोई चीज ऐसी हो रही है, थोड़ा ओपन हो जाए कि हाँ थोड़ा बोल दें, आप बोलें, आप क्लियर करें। जो है ना अंदर ही अंदर हो रहा है तो आपका ब्लड प्रेशर हाई हो रहा है, आप एक दफा साफ बोल दें। कभी कभार बोलना भी बहुत जरूरी है। और बच्चों के लिए तो बहुत कुछ आपको करना पड़ता है। और फिर देखें क्या है, फिर कुछ जिम्मेदारी नंद की भी लगा लें या कुछ हस्बैंड की लगा लें कि आपका रिश्ता तुम देखो, तुम लेकर आओ कोई रिश्ते वाले, हर चीज आप अपने कंधों पे लेंगी तो आपको लगेगा। और ये भी तरह से रिलैक्स हुए होंगे, रिश्ते हैं कर लेगी, आ जाएंगे, देख लेंगे हम। थोड़ा उन पे भी डालें कि आपकी भी बच्चियां हैं, आप भी देखिए, एफर्ट करें कुछ। अब जो रिश्ते आते हैं नन के वो बच्चों वाले आते हैं, कोई ऐसा आता है डिवोर्स वाला आता है, नहीं हमने ऐसी जगह नहीं देनी। अब मेरी बच्चियों का तो टाइम पीरियड जा रहा है ना, जाया हो रहा है। आप अपनी बच्चियों को ना बिठा के रखें, लेकिन आप उन्हें ये फोर्स भी नहीं कर सकती हैं कि कर लो शादी। क्योंकि उनकी अपनी मर्जी है, वो इतनी मैच्योर एज में है, उनको अगर नहीं करनी बच्चों वाले से या डिवोर्स से, उनकी अपनी मर्जी है, आप उनको फोर्स नहीं कर सकती हैं एज भाभी जी, क्योंकि ये उन्होंने जिंदगी खुद गुजारनी है। कल को कोई 19-20 हो गया तो यही कहेंगी कि आपने ही भाभी जबरदस्ती मुझे कहा था और कर लिया, तो आप गंदी होंगी खामखाई में। तो इससे बेहतर ये है कि आप अपनी बच्चियों पे फोकस करें और आप एक दफा शोर करके घर में समझा दें। मैंने हस्बैंड से कितनी दफा तो कहा, हस्बैंड से नहीं कहें साफ। कभी कभार आपको बुरा बनना है ना तो बुरा बनना पड़ता है फिर अपनी औलाद की खातिर। आपको थोड़ा जोर से बोलना पड़ेगा घर में कि भाई रिश्ते वाले इस तरह आ रहे हैं और ऐसे ऐसे हैं, अगर अच्छा होगा तो मैं कर लूंगी, मैं किसी से पूछ नहीं रही, मैं मेरी बेटियां हैं मुझे। हाँ, फिर आपको ना रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी। और वैसे भी लड़कियों की शादियां तो एक जुआ ही होता है, आप नहीं कह सकते, बाद में भी कुछ भी हो सकता है, इसलिए रिस्पॉन्सिबिलिटी। जी आप बताइए। अस्सलाम वालेकुम। भाई मेरा मसला जो हर औरत के मसले होते हैं, शादीशुदा टिकी भी ऐसी है बिल्कुल जैसे खिड़कियों में सब टकी। अरे भाई मेरी नन ने मेरी जिंदगी अजाब कर रखी है। शादीशुदा में नन 4 बच्चे हैं उनके, माशाल्लाह हर हफ्ते आ जाती हैं, ठीक है। एक तो वो ससुराल से करीब होती हैं, फिर घर में या करीब रहती है, ससुराल से करीब रहती हैं। दूसरी बात ये कि जब वो आती हैं तो घर का बजट तो होता ही आउट है, उससे ज़्यादा माहौल ख़राब हो जाता है। इसलिए कि वो मेरे सास ससुर जब वो आती है ना तो इग्नोर करते थे मुझे, डिग्रेड करना शुरू हो जाते हैं मुझे ना, जैसे हर चीज़ में जैसे डिग्रेड करना इस तरह करने लग जाते हैं, उनकी ज़्यादा चलने लग जाती है। अब ये मसले मसाइल, अब ये देखें एक बर्दाश्त की हद होती है। अव्वल तो अब इतना बर्दाश्त रहा नहीं है, लेकिन घर के अपने ही मसले मसाइल हो गए, महंगाई, ये अपने मसले इतने हो गए, फिर ऊपर से ये एक एक्स्ट्रा मसला आ जाता है ये। लेकिन आप मुझे बताएं फिर वो नंद का मैका है वो फिर किधर जाए? वो हफ्ते में एक दफा भी ना आए तो वो कहाँ जाए? नहीं देखें, मैं भी नंद हूँ, ठीक है, मैं भी जाती हूँ, लेकिन इंटरफेयर नहीं करें। गलत चीज़ को आप अपनी सास ससुर को भड़काएं नहीं, ये खाना कैसे बना लिया, देखें वो ऐसी पड़ी हुई है, ये करिए, ये इस चीज़ों को इंटरफेयर नहीं करें। घर का माहौल ख़राब नहीं करें। राइट है, जाहिर है उसका घर है, वो 100 दफ़ा है, लेकिन घर का माहौल ख़राब ना करें। नन का देखें, मैं भी नंदू जा रहा हूँ, अब घर का माहौल ख़राब कर रहे हैं, माँ बाप को आपके ख़िलाफ़ कर रहे हैं, तो ये राइट है नहीं है। फिर बहू का भी दिल खराब होगा नहीं होगा, फिर वो उसमें एडजस्ट हो नहीं पाएगी, फिर अपनी जगह नहीं बना पाएगी। तो ये तो चीज़ गलत हो रही है ना उसके साथ कि वो इतना सब कुछ करने के बावजूद भी। और कितने साल हो गए आपकी शादी को? मेरे शादी को माशाल्लाह से 17 साल हो गए। 17 साल बाद भी यही चीज़, यही मसले मसाइल हैं, वही बता रही हूँ। आ जाती है, फिर दूसरी बात घर करीब है तो अम्मा क्या बनाया है ज़रा भेज देना, तो वो डब्बा भर भर के वहाँ जा रहा होता है। महंगाई के दौर में एक टाइम पका रहे हैं, अब तो 2 टाइम खाना पड़ रहा है, तो वो डब्बा भर के भी है वहाँ जा रहा है, तो वो भी एक देखें, फिर दोबारा खाना बनाओ, फिर मसले मसाइल देखें। हर चीज़ अब आजकल लोग बहुत मैनेज होकर चल रहे हैं लाइफ में ना। ये नहीं कि आप 5 लोगों का एक्स्ट्रा खाना एक्स्ट्रा बनाए या एक्स्ट्रा भेजें, बिल्कुल, तो बहुत मुश्किल हो गया अपनी लाइफ को इस तरह। तो आपके सास ससुर हयात हैं? हाँ माशाल्लाह से हयात है। बेटा जब तक वो जिंदा है ना तो आपकी नन ने आना ही आना है। अरे नन अब इंतजार करें कि जब वो चले जाएंगे ना फिर नहीं आएंगे। नहीं, नन का आना बुरा नहीं लगता, उनकी इंटरफेरेंस नहीं होनी चाहिए, इंटरफेयर करना। अब बता रही हूँ ना कि सास ससुर का मूड खराब हो जाता है जब आते हैं हमसे, यानी कि बहू से खराब हो जाता है कि उनको चीज़ें बुरी लगने लगती है, उनकी वो जाता है। देखें अच्छा एक और मैं आपको बात बताऊँ, कभी कभार ऐसा भी होता है कि उनका मूड इसलिए भी ख़राब होता होगा, जैसे आप बता रही हैं कि आपको उनका आना अच्छा नहीं लगता, तो जब भाभी होती ना वो चेहरे पर आ जाती है चीज़, जब आप उनको सही मेहमान नवाजी नहीं कर रही होती हैं और आपके चेहरे पर आ जाता है कि आपको उनकी बेटी का आना अच्छा नहीं लगा, तो ऑटोमेटिकली माँ बाप का मूड ऑफ होगा, जो आपको शायद ये लगता हो कि वो कान भरती हैं। लेकिन देखिए मूड क्योंकि जो आपके दिल में होता है बहुत सारे
कम लोग हैं जो एक्टर्स होते हैं तो वो छुपा सकते जो चेहरे पर। हम पे पाबंदी हो जाती कि जी नौशाबा आई हुई है तो अब तुम नहीं जाना मैके जब तक ये है, तो ये तो गलत नाइंसाफी हो गई है ना, हमारा भी तो राइट बनता है ना। तो वो क्या एक ही दिन उनका फिक्स है या 4 वो हफ्ते में जैसे जुम्मा हफ्ते छुट्टी होती है ना तो वो आके बैठ जाना है उन्होंने। जुम्मा हफ्ता वो आपके घर? हाँ, यानी कि आके बैठ जाती है, आके मतलब रात भी वहीं पे रहती है? वो आ जाती हैं, जैसे मियाँ वहाँ होते हैं बच्चों को लेके आके बैठ जाते हैं। नहीं 17 सालों से तो उनके बच्चे स्कूल वगैरह नहीं जाते। नहीं जैसे जुम्मा हफ्ता कह रही है ना, वो वीकेंड पे ले जाती है, वीकेंड में तो बच्चों को ज्यादा पढ़ाना होता है। अरे वो नहीं, यही तो आपको बता रही है, उस वक्त ये पाबंदी होती है तो ज़ाहिर कौन करेगा इनका, अगर मैं चली गई तो। उनसे बोले नहीं वो इधर आया करें, आप अपने मैके चली जाए। आपने अभी तक ये आपने नुस्खा आजमाया नहीं अभी तक? नहीं ये नहीं करा। आपके घर आए आप अपनी अम्मी के यहाँ चली जाए। हमारी सुसर की ज्यादा चलती है हमारी ससुराल में ना, तो वो पहले ही बता दे कि भाई वो आ रही है तो जरा वो कर देना। वैसे ये भी इशू बहुत बनेगा अगर ये उठ के चली गई उस दिन जिस दिन बेटी ने आना है, देखो इनका घर में माहौल बहुत खराब होगा, तो दिल है ना जाने का, या तो फिर हफ्ते में 2 दफा हस्बैंड का टेक नहीं पता चला। हस्बैंड क्या समझते हैं कि आपने अपने हस्बैंड से बात की इस बारे में कि मैं ऐसा फील करती हूं? हस्बैंड तो इस मामले में नहीं बोलते, इसमें बहन भी है, माँ बाप भी हैं, तो वो उनका साइड ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। हमारे यहाँ मेरे इमोशंस बहुत फैलते हैं, हम इमोशंस में जज्बात में बहुत बह जाते हैं। हमारा मसला सबसे ज्यादा यही है, वो कहते हैं हम इमोशनल कौम है, वो कहते हैं कि यही कि छोटी सी बात भी हो गई तो हाँ ऐसा कह दिया, घर की बेटी है तुमने इस पे मना कर दिया। अरे भाई बेटी है, इज्जत है, 100 रिस्पेक्ट है अपनी जगह, लेकिन बात वही है ना कि आप सही को सही गलत को गलत कहें, चाहे वो अपनी सगी औलाद भी है, ठीक है। तो आप ये देखें कि अगर वो आ रही हैं आए, लेकिन अगर वो इंटरफेयर कर रही हैं और उनके आने से घर के मामला ख़राब हो रहे हैं तो बात करें, आना ना छुड़वाएं। मेका है, जाहिर है माँ बाप के घर आएंगी वो, लेकिन ये है कि इस पर बात करें, नॉलेज कराएं। अगर आपको लगता है आपसे डायरेक्ट नहीं, अपने शौहर से बोलें या अपने सास ससुर से आप अपनी इतनी बना के रखें कि बोले अम्मी मैं ऐसा फील करती हूँ या मैं ऐसा मुझे ऐसा फील होता है, जैसे मैं सबसाइडरी हो जाती हूँ, मैं साइड पे हो जाती हूँ, मुझे साइड पे लगा देते हैं। देखिए मैंने ये चीज़ बहुत देखी है और मैंने अपने पेशेंट से करवाई भी है कि जब तक वो अपने जज्बात का इजहार नहीं करती ना अगले बंदे से, अगले को आपको एहसास नहीं होगा। बिल्कुल आप बताएं कि आपको कैसा फील हो रहा है। ज़्यादा एक्सप्रेसिव होते हैं वो कर देते हैं और कुछ लोग तो सीखना है हमें। आपको पता है सबसे ज़्यादा नफ्सियाती बीमारियों के जड़ क्या है? सप्रेशन, दबाना, अपनी फीलिंग्स को दबाते हैं, सप्रेशन। और हम जो थेरेपी में लाते हैं, इलाज में क्या करते हैं, सप्रेशन को एक्सप्रेशन की तरफ लेकर जाते हैं। जो लाशूर तौर पे दबी हुई चीज़ें उनको बाहर लेकर आते हैं, क्योंकि वो दबी हुई चीज़ पे सोमेटिक तौर पे, बॉडीली तौर पे आती आया होती हैं। कोई बीमारी लग जाती है, बीपी हो जाता है, हार्ट अटैक्स आने लग जाते हैं, कोई भी चीज़। फ्रोजन शोल्डर सुना होगा आपने, अक्सर फ्रोजन शोल्डर हो जाता है, वो इसीलिए कि मसले हल नहीं हो रहे। ठीक है, तो यही बात है, बातचीत करें, देखें क्या हल है, हर चीज डिस्कशन। एक तो नाम को भी चाहिए कि इंटरफेरेंस ना करें इनकी जिंदगी में। अभी डायरेक्ट बोलेंगी तो वो लगेगा देखो भाभी, बहुत बड़ी क्योस बन जाएगा, भाभी ने मुझे ऐसा कह दिया, इनडायरेक्टली मुझे घर में आने से मना कर दिया। इनको अपनी मदर इन लॉ से लेकिन बात ये है कि देखें हम अभी वन साइडेड स्टोरी सुन रहे हैं सबकी। अब इनकी नंद आएंगी वो क्या कहेंगी वो हमें नहीं पता। हाँ तो वन साइडेड स्टोरी तो कभी भी उस पर आप इसलिए हम न्यूट्रल मशवरे ही दे सकते हैं। हम न्यूट्रल मशवरे, क्योंकि हम कह रहे हैं कि उनका भी घर है, कि उनका घर है, वो भी आना है, वो कहाँ जाएंगी। फिर दूसरा अगर वो आ भी रही हैं तो कुछ भी है, आप फिर मेहमान बन गई हैं ना, तो आपने आके फ्रिज के ऊपर की डस्टिंग नहीं झाड़नी कि ये भाभी क्या करती है, देखती नहीं है क्या खाना पकाया। फिर आप इस तरह नहीं कर सकती, दूसरे की घरेलू लाइफ में आप घुस के इस तरह आप उनको डिग्रेड नहीं कर सकती हैं। और फिर देखें ना, आपका ख्याल नहीं रखती हैं, दवाई नहीं देती भाभी आपको, क्योंकि बहुत सारे घरों का ये प्रैक्टिस होती है। आप नहीं, लेकिन मिलने आए, माँ बाप की भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। वो कहें कि बेटा तुम मेहमान हो, मेहमानों की तरह आई हो, इज्जत से रहो, अपना खिदमत करवाओ और तुम चली जाओ। और मैं आपको बताऊं, अगर आप अपनी सास से बात करेंगी ना, ससुर आपके सख्त हैं, अब अपनी सास से बात करेंगी तो वो कहीं ना कहीं आपकी हेल्प जरूर करेंगी। देखिए 17 साल हो गए, 17 साल में ना कुछ भी कहें, साथ रहते रहते आपको एक रिलेशनशिप, वो भी देख रहे होंगे, वो भी चीजें देख रहे होंगे। हाँ तो आप बोले, आपका दिल जब आप बोलेंगे ना, अगर आप बोलेंगी नहीं तो आप वही खड़ी रहेंगी जहाँ पे। देखिए जब आप बोलेंगी और अपने हक के लिए थोड़ा कहेंगी तो बात उस बच्चे को माँ भी दूध नहीं देती जब तक वो रोता नहीं जी। तो आपको अपने राइट्स के लिए बात करनी पड़ेगी।
جب تک نہیں بولیں گی نہیں پتہ چلے گا. وہ تو چل رہی ہے روٹین, ایسے ہی چلتی رہے گی. بالکل بالکل. تھینک یو, بہت شکریہ آپ سب کا. آج تو مجھے لگ رہا ہے کہ ہم کب سے یہاں بیٹھے ہوئے انہی باتوں کو کیے جا رہے ہیں. وہ والی باتیں ہیں نا کہ کبھی آپ اپنے دوست کو مشورہ دیتی ہیں, کبھی اپنے بچوں کو مشورہ دیتے ہیں. سو ہم ایک دوسرے کو زندگی میں مشورے دے رہے ہوتے ہیں. کبھی کبھار وہ فلوک ہمارا لگ جاتا ہے, دوسرے کو فائدہ ہو جاتا ہے. ہمیں یہ بھی دیکھا, ہمیں مشورہ بائسڈ ہو کے نہیں دینا کہ میری دوست ہے, اس کو دے رہی ہوں تو میں اس کے طریقے کے دے رہی ہوں. مجھے نیوٹرل, کیونکہ میری ذمہ داری ہے کہ میں جس کو مشورہ دوں نیوٹرل دوں, اس مشورے سے اس کو فائدہ ہو اور دوسرے کو بھی نقصان. کہتے ہیں نا کہ تم ایسا کر دو اس کو پتا چل جائے گا. ایسا نادان دوست سے بہتر ایک سمجھدار دوست ہے آپ کا. جگہ جگہ بتانے سے بہتر ہے ایک ایسا, اور یہ آپ خود اسکوٹنی کر سکتے ہیں کہ کون سا آپ جج کر سکتے ہیں آپ کا کون سا دوست ایسا ہے جو آپ کو صرف آپ کا دوست بن کے مشورہ نہیں دے گا, وہ آپ کو صحیح مشورہ دے گا. بالکل ایسا ہی. تو ایک چھوٹا سا بریک کے بعد دیکھتے رہیے گڈ مارننگ پاکستان. ویلکم بیک, گڈ مارننگ پاکستان. جی, پروگرام کے رخ کو تھوڑا سا بدلتے اور آتے ہیں اسکن کیئر اور میک اپ کی طرف. آج ہمارے پاس جو برانڈ رواج ہے ان کی ہیڈ آف مارکیٹنگ حماد سہیل صاحب, السلام علیکم. وعلیکم السلام. اینڈ برانڈ مینیجر رواج ثانیہ فاروق موجود ہیں ہمارے ساتھ. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. اچھا, سب سے پہلے سوال میں آپ سے یہ کرنا چاہوں گی, رواج کا نام تو ہم نے سنا ہوا ہے کافی عرصے سے, لیکن مجھے صحیح ڈیٹ یاد نہیں ہے کب لانچ ہوا تھا. جی, رواج اس بین 15 سال ہو گئے. اچھا, یہ جرنی 15 سال پہلے 2008 میں شروع ہوئی تھی. اچھا, جب یہ برانڈ سٹارٹ ہوا تھا. تو جیسے کہ آپ نے کہا, رواج جو ہے وہ ہر گھر کی پہچان ہے لوگوں کو. اتنے سالوں سے لوگ ہمارے پروڈکٹس یوز کر رہے ہیں. تو شروع میں تو 2-3 کیٹیگریز سے سٹارٹ ہوا تھا, لیکن آہستہ آہستہ کاسمیٹکس اور دوسری کیٹیگریز. پہلے کیسے سٹارٹ کیا تھا؟ اسکن کیئر پہلے تھا یا کاسمیٹک پہلے تھا؟ پہلے انٹرسٹنگلی سب سے پہلے تو یہ ہماری ایک ویکس ٹپ سے سٹارٹ ہوا تھا. اچھا. پھر آہستہ آہستہ پروڈکٹ رینج بڑھتی گئی, تو پھر کاسمیٹکس کی رینج آئی پراپر. اس کے بعد پھر اسکن کیئر, ٹوائلٹریز, باقی چیزیں ایڈ ہوتی گئیں اوور دا پیریڈ آف. ہر برانڈ کا نا کوئی مشن ہوتا ہے, تو رواج کا مشن کیا ہے؟ رواج کا مشن جی بڑا کلیئر تھا کہ ہم نے پاکستان میں ایک ایسے برانڈ کو لے کے آنا ہے جو کہ ہائی کوالٹی اور افورڈیبل پرائس میں سب کے لیے اویلیبل ہو. کیونکہ ہمارا جو میجر جو آپ کہہ لیں آڈینس ہے وہ پورا پاکستان کے عام لوگ ہیں, عام عوام میں خواتین ہیں. سو مشن ہمارا جو تھا وہ آج بھی وہی ہے کہ ہم نے ہائی کوالٹی وائڈ ورائٹی آف پروڈکٹس ان افورڈیبل سستی پرائس میں لوگوں تک پہنچانی ہے. اچھا, یہ مشن تھا. جی, رواج نے اپنے آپ کو ری لانچ بھی کیا ہے جی, اور اپنی کیمپین کے ذریعے ری لانچ کیا جس پہ عام عورتوں کی بات کی جا رہی ہے. اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ یہ ایکچولی 15 سال سے جب برانڈ کافی لوگوں کو پتا تھا اس بارے میں, پروڈکٹس کے بارے میں, تو اس سال ایکچولی شروع میں ہم نے برانڈ کو ایک نئی شکل دی ہے. اچھا. سو پروڈکٹ کے بارے میں سب کو پتا تھا, بٹ رواج ایز اے برانڈ لوگوں کے ذہنوں میں ہم نے اسٹیبلش کرنا تھا. تو اس کی جو کیمپین مینیفیسٹو تھا ہمارا, آئی سیٹ میں آن رواج, جس میں ہم نے ہماری خواتین کی بات کی, جو کہ عام خواتین, وہ مطلب آپ کہہ سکتی ہیں وہ ایک کالج گوئنگ لڑکی بھی ہے, وہ بائک بھی چلاتی ہے, وہ کوئی ماڈل بھی ہے, وہ آپ کی طرح اینکر بھی ہے, وہ کسی بھی واک آف لائف سے اس کا تعلق ہے, اور وہ باکسر بھی ہو سکتی ہے, ایتھلیٹ بھی ہو سکتی ہے. تو ہم نے بیسیکلی ان سب وومن کو اس کیمپین کے تھرو سیلیبریٹ کیا ہے. اور اس کی جو سلوگن ہے وہ ہے آئی سیٹ مائی اون رواج. آئی سیٹ مائی اون رواج. اچھا, اپنی رینج کے بارے میں تھوڑا سا بریفنگ دیں کہ کیا کیا چیزیں موجود ہیں یہاں. سو ایز جیسے ہمیں پتہ ہے کہ 15 ایئرز ہو گئے ہیں رواج کو, اور اس میں وین وی اسٹارٹیڈ وی جسٹ لانچڈ فیو پروڈکٹس, بٹ وی گاٹ سو مچ لو آن دیٹ پروڈکٹس اینڈ they were selling like hot cakes. So eventually ہمارا مشن یہی تھا کہ wanted to bring a wider range of products جو کہ ہر ہماری cater کر سکیں سب لوگوں کے concerns کو, either skin care or makeup. So I can proudly say now currently Rewaj has 2000 plus products جس میں میک اپ بھی ہے, skin care بھی ہے and toiletries بھی ہیں. اچھا, skin care کے بارے میں بتائیں کہ اتنے سارے برانڈز ہیں مارکیٹ میں, تو رواج کیا ڈفرینٹ چیز آفر کر رہا ہے اسکن کیئر رینج میں؟ ایبسلیوٹلی, ٹاکنگ اباؤٹ اسکن کیئر, لوگ بہت پرٹیکولر ہیں, اب لوگوں کو بہت نالج ہے کہ واٹ ٹو پٹ آن دیئر فیس اینڈ واٹ ناٹ. ایگزیکٹلی, اسپیشلی وین اٹ کمس ٹو اسکن کیئر, لوگوں کو پتا ہوتا ہے اچھا یہ انگریڈینٹ اچھا ہے ان کی اسکن کے لیے, یہ انگریڈینٹ نہیں اچھا. سو وی ایٹ رواج میک شیور کہ ہم کوالٹی پروڈکٹس یوز کریں انڈر اسٹرکٹ سپرویژن. ہماری لیبس میں بہت اسٹرکٹ کوالٹی کنٹرول ہوتا ہے, جس کی وجہ سے ہمارا جو پروڈکٹ ہوتا ہے دے آر لوڈ بائی تھاؤزنڈ
thousands of our customers. اور اسی سے اگر ہم اپنی اسکن کیئر رینج کی بات کریں, our best selling sun block رینج ہے ہمارے پاس یہاں پہ. اب sun block کی جب بات کرتے ہیں تو people aren't aware about the difference between sun block and sunscreen. پاکستان کا اتنا ہارش گرمیوں کا ہمارا سیزن چلتا ہے, دھوپ تیز ہوتی ہے, ہمارا سن ایکسپوجر بہت زیادہ ہوتا ہے, جس کی وجہ سے جو ہارمفل ریز ہوتی ہیں, جو کینسرس ہارمفل ریز ہوتی ہیں, وہ ہماری اسکن کو اس کے پروٹیکشن کے اگینسٹ وی نیڈ اے ویری ویری گڈ لیئر آن آر اسکن بفور میک اپ, کیونکہ میک اپ تو ہم نے اپلائی کرنا ہی ہوتا ہے ڈیلی بیسس پہ. سو فار دیٹ لوگوں کو جو ڈفرینس نہیں پتا سن اسکرین اور سن بلاک میں, جو سن اسکرین ہوتا ہے نا اٹس اے ویری تھن لیئر آن یور اسکن, اور اس کو اپلائی کرنے کے بعد یو نیڈ ٹو الاؤ یور اسکن ٹو ریسٹ فار 20 to 30 minutes before going out. تو وہ 20 to 30 minutes کسی کے پاس آج کل اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا کہ وہ 20-30 minutes بیٹھے ویٹ کرے اور پھر باہر نکلے. سو وی آر obviously always on the go. So for that رواج کا جو سن بلاک ہے, it is a very very fine layer on your skin, اور اس کو لگانے کے بعد you don't have to wait. سن بلاک کی یہی ایک اسپیشلٹی ہے کہ it's a very fine layer on your skin. So جو اب رواج کا جو سن بلاک ہے, again ہمارا we have cater our kids as well. We kept in mind کہ لوگ بچوں کا ایکسپوجر, وہ پارکس میں جاتے ہیں, وہ اسکولس میں گراؤنڈس میں کھیل رہے ہوتے ہیں, گرمیوں میں سوئمنگ کر رہے ہوتے ہیں. سو فار دیٹ ان کی سینسٹیو اسکن کے لیے بھی وی ہیو فارمولیٹڈ آر کڈس کا سن بلاک. اچھا, آئی پیچز جو مجھے بڑا ڈفرینٹ لگا تھا کہ آئی پیچز آپ کو اتنی برانڈز میں پاکستان میں نہیں مل رہے ہوتے, اور وہ کتنے فائدہ پہنچانے والی چیز ہے. آئی پیچز کے بارے میں بتاؤ. سو یس, وی ہیو ٹو sorts of eye patches. One is dark for dark circles and other one is for wrinkles and fine lines. اب جو ہمارا جو ڈارک سرکلز والا ہے اس میں ہم نے کافی کا انگریڈینٹ یوز کیا ہے وچ از ایکسیلنٹ فار برائٹننگ, اور وہ ڈارک سرکلس کو ایونچولی ریڈیوس کرتا رہتا ہے. لوگ سیرمز لگاتے ہیں, وہ ان کو لگتا ہے کہ اچھا میسی ہو جائے گا, سو آئی پیچز از یور گو ٹو پروڈکٹ فار دیٹ. اگین فار فائن لائنس ارلی اسٹیج میں ہی ہمیں یوز کرنے شروع کر دینی چاہیے ایسے پروڈکٹ جو اگر ہمیں ہلکی بھی فائن لائنس فیل ہو رہی ہیں, تو وی شوڈ اسٹارٹ یوزنگ سچ پروڈکٹس کہ ارلی ایج میں ہی وہ ہم کم کر لیں, اس کو ٹیکل ڈاؤن کر لیں. اچھا, سوپ اینڈ فیس واشز کے حوالے سے پتہ ہے, ابھی آپ نے بتایا بچوں کا بھی سوپ ہے ایک الگ جو تھوڑا سینسیٹیو اسکن کے لیے ہے, اور فیس واشز کس طرح کے ہیں؟ سو آپ دیکھیں کہ جو رواج میں ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے جو ملک اور ہمارے کلچر کے جو ٹریڈیشنز ہیں اس میں ہم نے بہت سنا ہے دیسی ٹوٹکوں کے بارے میں, لوگوں سے سنا ہے, دادی نانی وغیرہ سے. تو اس میں نا اب دیسی ٹوٹکوں کا کسی کے پاس آنیسٹلی ٹائم نہیں ہے کہ بیٹھیں ہر روز ہم اپنے 3-4 گھنٹے نکال لیں, وہی اپٹن کے ماسک اور یہ ساری چیزیں وغیرہ لگائیں. سو فار دیٹ ہم نے وہی سارے نیچرل انگریڈینٹس اپنے اسکن کے ارینج میں انکارپوریٹ کر دیے. فار ایگزامپل وی ہیو ٹرمرک سوپ وچ از ایکسیلنٹ فار برائٹننگ. شادی سیزن آ رہا ہے, لوگ پیپل وانٹ دیٹ گلو آن دیئر اسکن وداؤٹ بریکنگ آؤٹ. Even if you have an acne prone skin, we have neem soap for that. We have a goat milk soap jo ke it is excellent for hydration, so it will leave your skin glowing. And again, people do not yahan Pakistan mein people ke logon ke paas itna wo exposure nahi hai aur itni knowledge nahi hai about the double cleansing. We need to do double cleansing. Soap se apna muh dhoye, then use our face wash. For example جو ہمارا گوٹ ملک سوپ ہے, آپ نے اس سے منہ دھویا, دین یوز آر ملک ایکسٹریکٹ فیس واش تاکہ ڈبل کلینس کریں. میک اپ پروڈکٹس بہت اندر تک ایبزارب ہو جاتے ہیں اسکن کے وچ کازز ایکنی. بالکل. سو وی ہیو دیٹ ڈبل کلینزنگ اسٹیپس ایز ویل ان آر اسکن کیئر. اچھا, شیٹ ماسک کس کے لیے, کس چیز کے لیے, وہ کیا ہے؟ سو ونس یو ڈن ود یور کلینزنگ یو نیڈ ٹو لاک ان دیٹ موئسچرائزر. یو ہیو ٹو پٹ آن سم تھنگ موئسچرائزنگ آن یور اسکن. سو رادر دین وہی اگین جیل بیسڈ موئسچرائزر لگائیں, جسٹ پٹ اے شیٹ ماسک آن یور فیس, ریلیکس, اپنا می ٹائم کریں. اینڈ دین اگین وی ہیو اے وائڈ رینج آف شیٹ ماسک, ایلو ویرا, ہائلورونک ایسڈ, وائٹامن سی, ایکسیلنٹ فار برائٹننگ. سو وی ہیو اے وائڈ رینج آف شیٹ ماسک ایز ویل. اینڈ واٹ اباؤٹ ہینڈ اینڈ فیٹ ماسک؟ اگین لوگ خیال رکھا ہے. بالکل, لوگ منہ پہ سب کچھ کر لیتے ہیں, اپنے ہاتھوں اور پاؤں کو چھوڑ دیتے ہیں. سو اس منہ پہ لگا لیے, ساتھ ساتھ ہاتھوں اور پاؤں پہ بھی لگا کے بیٹھ جائیں, سو اٹ ول بی اے گریٹ ایڈ آن ٹو آر. اور سیرمز بھی ہیں پھر نا آپ کے پاس؟ اگین شیٹ ماسک لگا لیا, لاسٹ اسٹیپ از سیرمز. Again, we have 8 serums currently in our range. 10 اور ایڈ بھی ہو رہے ہیں eventually inshallah very very soon. So again we have hyaluronic acid serum. آج کل بہت پاپولر ہوا ہے. We have an excellent affordable price range جس میں ہمارے serums ہیں. We have aloe vera for evening the skin tone. We have acne جس کی acne prone skin ہے, tea tree to dry out the acne. So we have a serum for every skin care problem and range. اور کچھ آپ بتانا چاہیں گے, کوئی انگریڈینٹ
انگریڈینٹس جو اس پہ یوز ہوتے ہیں آپ کے رواج میں, اس برانڈ میں یوز ہوتے ہیں, جو اسٹینڈ آؤٹ کریں آپ کے برانڈ میں کہ ہم یہ انگریڈینٹس کا استعمال کرتے ہیں؟ بالکل, اب انگریڈینٹس وہی ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہم نیچرل انگریڈینٹس کو ہم نے اپنی اسکن کے رینج میں ڈال دیا. اگین وی جسٹ ڈونٹ کیپ وومن ان مائنڈ وائل کریٹنگ آر پروڈکٹس. وی ہیو اے رینج آف مین فیس واشز ایز ویل. اگین وی ہیو اے رینج آف کڈس SPF, کڈس سن بلاک ایز ویل. سو ہم وہ ایسے انگریڈینٹس یوز کرتے ہیں کہ جو کہ ناٹ جسٹ وومن فرینڈلی ہوں, بٹ وی keep in mind all genders and age groups as well in our minds. تو رواج نیا کیا کرنے والا ہے اب ہم آگے, اور کیا دیکھیں گے؟ میک اپ, اسکن کیئر پروڈکٹس, تو اس کے علاوہ اب آپ لوگوں کی کیا پلاننگ ہے؟ دیکھیں نئی پلاننگ یہ ہے کہ ایک تو نئی پروڈکٹ رینج کافی آ رہی ہے, ہماری فریگرنسز نئی لانچ ہوں گی انشاءاللہ کچھ ہی مہینوں میں. اس کے علاوہ ہم لوگ کیونکہ اکنامک چیلنجز کافی زیادہ ہیں, اس کی کیٹر کرنے کے لیے اور جو ہمارا مشن ہے افورڈیبل ہائی کوالٹی پروڈکٹس اپنی خواتین تک پہنچانے کے لیے, ہم اپنی لوکل پروڈکشن بھی پاکستان میں اسٹیبلش کر رہے ہیں. سو جس سے ہم اوبیسلی کوالٹی مزید بہتر کر سکیں گے اور پرائس کو بھی ہم کنٹرول کر سکیں گے, کیونکہ اب تک باقی جتنے بھی برانڈز ہیں, اچھے برانڈز, امپورٹڈ برانڈز بھی, وہ بہت مہنگے ہو چکے ہیں. تو ہم اپنے مشن سے ڈیویٹ نہیں کرنا چاہ رہے, ہم اسٹل چاہ رہے ہیں کہ ہائی کوالٹی پروڈکٹ اور اچھی سستی پرائس میں ہم اپنے کسٹمرز کو پھر بھی کیٹر کر سکیں. اچھا, اویلیبلٹی کے بارے میں بتائیں گے, کہاں کہاں اویلیبل ہے آپ کے پروڈکٹ؟ دیکھیں جی, ہماری جو سکسیس ہے وہ یہ ہے کہ ہم پاکستان میں ہر جگہ اویلیبل ہیں. آپ کا الفتح ہو گیا, امتیاز ہو گیا, ناہید ہو گیا, چیز اپ ہو گیا, کارفور, میٹرو, ہر جگہ ہم اویلیبل ہیں. اس کے علاوہ ہم گلف میں بھی اویلیبل ہیں, دبئی میں بھی اویلیبل ہیں, اور آن لائن بھی ہم لوگ rivaz-uk.com سے ہم بیچتے ہیں. سو ہماری پاکستان اور گلف دونوں جگہ پہ پریزنس ہے. اس کے علاوہ UK میں بھی ہم آہستہ آہستہ ایکسپینڈ کرنا شروع کر رہے ہیں ای کامرس کے تھرو. تو یہ اس کے علاوہ جو آل اکراس پاکستان جو ایک چھوٹا بیوٹی کاسمیٹک کا اسٹور بھی ہوتا ہے, وہاں پہ بھی رواج اویلیبل ہے, ایزیلی ایکسیسیبل, آرام سے مل سکتا ہے. برائڈل سیزن آنے والا ہے, تو کوئی رواج کی طرف سے کوئی ایسی چیز ہے جو خاص طور پہ اس سیزن میں ہونے والی جن کی شادیاں ہیں وہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں, اویل کر سکیں؟ بالکل ایکسیلنٹ فار لائک آپ پہلے تو اپنی ہم وی ول ہیو اے ویری گڈ ویڈنگ سیل کمنگ اپ آن آل آف آر ویب سائٹ اینڈ آل آف آر پروڈکٹس. اگین دین برائڈل سیزن آ رہا ہے, میک اپ روز یوز ہو رہا ہے, تو اس کے لیے what we recommend and what we push our customers and our audience کہ اپنی اسکن کا خیال رکھیں, اچھے پروڈکٹس یوز کریں, ڈبل کلینزنگ کریں, اس کے بعد اس کو موئسچرائز صحیح سے کریں, اور لاک ان موئسچر کو لاک ان کرنے کے لیے فیس سیرم سے اینڈ کریں. اپنی اسکن کا خیال رکھیں گے دین کوئی بریک آؤٹس وغیرہ نہیں ہوئیں گے. ہاں ٹھیک ہے جی, تھینک یو, بہت شکریہ, آپ لوگوں سے مل کے بہت خوشی ہوئی, اینڈ بیسٹ آف لک فار رواج. تھینک یو جی, بہت شکریہ. تو یہ تھا آج کا ہمارا شو, امید ہے انجوائے کیا ہوگا آپ نے. انشاءاللہ آپ سے ملیں گے کل اس وعدے کے ساتھ کہ آپ نے جتنا ٹائم آج دیا ہے کل بھی اتنا ہی ٹائم دیں گے. گڈ مارننگ پاکستان اینڈ خدا حافظ.